जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज कुछ टेक्निकल इश्यूज हमें हो गए हैं और उसकी वजह से हम अभी लाइव पे नहीं लाइव आ पा रहे इरम जहरा साहिबा के साथ। और इरम जहरा, आपका मुझे कैमरा बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा, तो इसलिए आई डोंट नो कि मैं आपको कैसे इनवाइट करूं। आपका कैमरा मुझे नज़र आना चाहिए यहाँ पर इसमें, तो फिर मैं आपको इनवाइट कर सकता हूँ। आप दोबारा से क्लिक कीजिए और लाइव आने की कोशिश कीजिए। आप मुझे ये बताइए कि आपको मेरी आवाज़ आ रही है, क्योंकि मैं आईपैड से पहली दफ़ा आज ये लाइव करने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि और सारी हमारी काविशें जो हैं वो ज़ाय हो गई। जी बिल्कुल, अब मुझे आप नज़र आ गए, आपका कैमरा नज़र आ गया और मैं आपको इनवाइट करता हूँ जनाब, और ये मैंने आपको ऐड कर दिया। ठीक है, मुझे आपके पास एक पॉपअप आएगा, आप उस पर क्लिक कीजिए और आप आ जाइए। कनेक्टिंग दिखा रहा है। ओहो हो, ये तो इसने बिल्कुल एक ज़रा सा छोटा सा बिठा दिया आपको मेरे सर पे। इट्स ओके, आपको मेरी आवाज आ रही है? आवाज तो आ रही है, लेकिन वो आप एक नन्नी मुन्नी सी एक चुन्नी सी विंडो में आपको मेरे सर पे बिठा दिया इसने, तो इट्स ओके। मैं तो ये सोच रहा था कि हाँ हाँ नहीं, आवाज तो बिल्कुल क्लियर है, तस्वीर भी क्लियर है, लेकिन अब इतनी बड़ी स्क्रीन पे पूरा का पूरा मैं छाया हुआ हूँ और आप जो है वो उधर साइड में आ रही हैं, और जनाब ये तो बड़ी गड़बड़ है। और दूसरा ये है कि मेरे पास कमेंट्स भी जो हैं वो साइडवेज आ रहे हैं, ये कोई चक्कर पता नहीं क्या इनका मसला है। एक सेकंड दीजिए, मैं इसको रोटेट करने की कोशिश करता हूँ कि भाई रोटेट हो जाता है कि नहीं होता। लाइव मोड, भाई लाइव ही हूँ मैं, ठीक है इसको बंद करते हैं, और अगर नहीं तो फिर मैं इसको दोबारा से, एक सेकंड दीजिए मुझे। चलो भाई बंद हो जाओ। इरम जहरा जो है, नहीं उल्टी नहीं आ रही है, अब इरम जहरा जो है ना वो यहाँ पे मेरे मेरे सर के पास जो है ना वो आ रही है। अच्छा जी, मसला ये हुआ आज व्यूवर्स, अच्छा जी फ्रेमिंग सही कर लेते हैं अपनी, लाइटिंग बहुत गड़बड़ है, ये आईपैड का कैमरा हॉरेबल है, हमारी सारी काविशें जो हैं वो जाय हो गई बिल्कुल। इतने सारे दोस्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मैं आप तमाम लोगों से माफी चाहता हूँ कि आज का शो हमें जो है वो लाजमी लाजमी हमें करना है, क्योंकि एक पाकिस्तान के अजीम तरीन शायर जिनको बेतहाशा लोग पसंद करते हैं, उनकी याद में आज ये शो हम करने जा रहे हैं। इस सिलसिले का पहला शो है और शुरुआत में ही थोड़ी सी हमें मुश्किलें आ गईं, परेशानियां आ गईं, लेकिन खैर वो इन हवादिस से और इन गर्म हवाओं से टकरा करके ही हम कुंदन बनते हैं। और इरम जहरा हमारी बहुत ही ज़बरदस्त शख्सियत हैं, आप इनको हमारे शो पर आप पहले देख चुके हैं, इनका मजमू कलाम, बहुत सारे मजमू कलाम इनके मंजर आम पे आ चुके हैं। लेटेस्ट इनका मजमू कलाम जो है उफल्ला, वो मंजर आम पे आने वाला है, आप लोग मंतजर रहिए। आज का शो जो है जनाब जॉन एलिया हमारे, जो उनको अल्लाह ताला गरीक रहमत करे, हमारे पाकिस्तान के मायनाज शायर, उनकी याद में हम करने जा रहे हैं। वेलकम कहते हैं इरम जहरा को। इरम जहरा, वेलकम टू द शो, आपका बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। बहुत शुक्रिया, और अदाब अहबाब जो सारे अहबाब हमें सुन रहे हैं उन सब की खिदमत में अदाब पेश करती हूँ। और यकीनन हम पिछले 30 मिनट से आधे घंटे लगे हुए हैं, और इसमें थोड़ी सी मुझे भी मुश्किल पेश आ रही है, क्योंकि मेरे जो अपने नोटिफिकेशंस हैं वो आ रहे हैं, तो आपकी आवाज जो है वो वापस जा रही है, तो काफी इंटरप्शन रहेगी आज के प्रोग्राम के हवाले से, लेकिन कोशिश करेंगे कि हम अपने अपने अहबाब तक पहुंचा सकें। और आज का प्रोग्राम जो है दिलों पे हुक्मरानी करने वाले शायर, दिलों को फतह करने वाले शायर जॉन एलिया के हवाले से है। आज हम उनकी शायरी के हवाले से भी बात करेंगे, उनकी शख्सियत के हवाले से बात करेंगे, और कोशिश करेंगे पेश करें इंशाल्लाह। तो लेकिन इंटरव्यू उसके लिए मैं माजरत चाहती हूँ। बिल्कुल जी, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आपकी आवाज आ रही है। जावेद महर भाई कह रहे हैं कि इरम से एक शिकायत भी है, बिल्कुल जनाब आप शिकायत भी कीजिएगा और ये उन शिकायत का जवाब भी देंगी इंशाल्लाह जरूर।
لیکن ہم تھوڑا سا ذرا شو کو شروع کرنے, اتنے سارے کامنٹ آ کے اور گزر گئے ہیں کہ میں ان کامنٹس کو میں انشاءاللہ ضرور آپ کے کامنٹس تک جاؤں گا, پہنچوں گا, لیکن تھوڑا سا ہمیں وقت دیجئے. اور بہت سارے دوست ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, آپ کا تمام لوگوں کا بہت شکریہ. انشاءاللہ آپ, میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ کو آج کا شو ضرور پسند آئے گا. یہ میری آپ کو ذاتی گارنٹی, میں دیتا نہیں ہوں گارنٹی وارنٹی, لیکن آج کے شو کے بارے میں تو دے سکتا ہوں. وہ اس لیے کہ آج ارم زہرا ہمارے ساتھ ہیں, اور ارم زہرا بڑی زبردست تیاری کے ساتھ آئی ہیں جان ایلیا کی. میں نے بالکل تیاری نہیں کی, میں پہلے چلیے میں کلام سے شروعات کرتی ہوں. جب ہم جان کرتے ہیں تو میرے خیال میں ان کے کلام کیا خیال ہے, بالکل پھر ہم ان کی شخصیت کے حوالے سے بات کریں گے. بالکل تو جان ایلیا کا کلام میں اپنے تمام سننے والے احباب جو ہمیں سن رہے ہیں, جنہوں نے جوائن کیا, ان سب کی خوبصورت سماعتوں کی نظر کر رہی ہوں کہ ہر بار میرے سامنے آتی رہی ہو تم, ہر بار میرے سامنے آتی رہی ہو تم, ہر بار تم سے مل کے بچھڑتا رہا ہوں میں, اور تم کون ہو یہ خود بھی نہیں جانتی ہو تم, تم کون ہو یہ خود بھی نہیں جانتی ہو تم, میں کون ہوں یہ خود بھی نہیں جانتا ہوں میں, اور تم مجھ کو جان کر ہی پڑی ہو عذاب میں, تم مجھ کو جان کر ہی پڑی ہو عذاب میں, اور اس طرح خود اپنی سزا بن گیا ہوں میں, اور تم جس زمین پر ہو میں اس کا خدا نہیں, تم جس زمین پر ہو میں اس کا خدا نہیں, پس سر بسر اذیت وہ آزار ہی رہو, اور بیزار ہو گئی ہو بہت زندگی سے تم, بیزار ہو گئی ہو بہت زندگی سے تم, جب بس میں کچھ نہیں ہے تو بیزار ہی رہو, اور تم کو یہاں کے سایوں پرتوں سے کیا غرض, تم اپنے حق میں بیچ کی دیوار ہی رہو, اور میں ابتدائے عشق سے بے مہر ہی رہا, میں ابتدائے عشق سے بے مہر ہی رہا, تم انتہائے عشق کا معیار ہی رہو, اور تم خون تھوکتی ہو یہ سن کر خوشی ہوئی, تم خون تھوکتی ہو یہ سن کر خوشی ہوئی, اس رنگ اس ادا میں بھی پرکار ہی رہو, اور میں نے یہ کب کہا تھا محبت میں ہے نجات, میں نے یہ کب کہا تھا وفادار ہی رہو, اور اپنی متاع ناز لٹا کر میرے لیے, اپنی متاع ناز لٹا کر میرے لیے, بازار التفات میں نادار ہی رہو, اور جب میں تمہیں نشات محبت نہ دے سکا, غم میں کبھی سکون رفاقت نہ دے سکا, جب میرے سب چراغ تمنا ہوا کے ہیں, جب میرے سارے خواب کسی بے وفا کے ہیں, پھر مجھ کو چاہنے کا تمہیں کوئی حق نہیں, تنہا کہنے کا تمہیں کوئی حق نہیں. تو یہ جان ایلیا کی کتاب, یہ آپ اس کا سرور دیکھ لیجئے, شاید سے کلام جو ہے میں آپ سب کی نظر کر رہی تھی, اور امید ہے آپ سب کو پسند آئے گا. ان کا بڑا مشہور و معروف کلام ہے جو کہ ہمارے جو احباب ہیں وہ یقیناً ان کی نظر سے گزرا ہوگا, اور ان کو پسند بھی ہوگا, وہ سنتے بھی ہوں گے. بالکل. آپ نے کتاب خرید لی؟ ہاں جی, بالکل. اچھا, جان ایلیا کے حوالے سے ہم تھوڑا سا ذکر کرتے چلیں کہ جان ایلیا جو تھے وہ اتر پردیش امروہہ میں پیدا ہوئے. 14 دسمبر 1931 ان کی جو ہے پیدائش کا سال ہے. اور جان ایلیا جو تھے برے صغیر میں نمایاں حیثیت رکھنے والے پاکستانی شاعر, ٹھیک ہے, فلسفی اور عالم تھے, اور وہ اپنے انوکھے انداز تحریر کی وجہ سے سراہے جاتے تھے. اور اس کے علاوہ وہ معروف صحافی رئیس امروہی اور فلسفی سید محمد تقی کے بھائی اور مشہور کالم نگار جو ہیں وہ زائدہ ہنا ان کے سابق خاوند تھے. اور جہاں تک جی ہلو جی
اچھا اگر ہم جان ایلیا کا خاندانی پس منظر دیکھیں تو جان ایلیا جو ہیں امروہہ اتر پردیش کے ایک نامور خاندان میں پیدا ہوئے اور اپنے بہن بھائیوں میں آپ جو ہیں وہ سب سے چھوٹے تھے اور ان کے جو والد تھے وہ علامہ شفیق حسن ایلیا وہ فن اور ادب سے ان کا جو ہے گہرا لگاؤ تھا اور اس کے علاوہ جو تھے وہ نجومی تھے علم نجوم کے ماہر تھے اور شاعر بھی تھے اور جان ایلیا کے بھائی ہم سب جانتے ہیں کہ رئیس امروہی جو ہیں وہ بھی ادب کا ایک معتبر حوالہ ہیں ایک بڑی ادبی شخصیت ہیں تو اس علمی ماحول نے جان ایلیا کی طبیعت کی تشکیل بھی انہیں خطوط پر کی کہ انہوں نے جو پہلا اردو شعر تھا وہ محض 8 سال کی عمر میں لکھا اچھا میں تھوڑی سی انٹرپشن کروں گی کہ میرے وہ احباب وہ دوست جو مجھے کانٹیکٹ کر رہے ہیں میسج کے تھرو وہ پلیز میرے میسنجر پہ نہیں کریں کیونکہ وہ بار بار لنک آ رہی ہے ان کے اوپر تو میں آپ کو بتا رہی تھی کہ جان ایلیا نے جو اپنا پہلا شعر کہا وہ محض 8 سال کی عمر میں لکھا جو کہ ان کی کتاب جو یہ شاید ہے اس کے پیش لفظ میں وہ رقم تراز ہیں وہ کہتے ہیں کہ میری عمر کا 8واں سال میری زندگی کا سب سے زیادہ اہم اور ماجرا پرور سال تھا جان ایلیا کہتے ہیں کہ میری عمر کا 8واں سال میری زندگی کا سب سے زیادہ اہم اور ماجرا پرور سال تھا اور اس سال میری زندگی کے 2 سب سے اہم حادثے پیش آئے اور وہ حادثے کیا تھے پہلا حادثہ یہ تھا کہ میں اپنی نرگسی انا کی پہلی شکست سے دوچار ہوا حادثہ یہ تھا کہ میں نے جو ہے وہ پہلا شعر کہا اور یہ دونوں باتیں بھی ایک دوسرے سے ریلیٹ ہوتی ہیں جو ان کا پہلا شعر تھا وہ یہ تھا کہ چاہ میں اس کی تماچے کھائے ہیں چاہ میں اس کی تماچے کھائے ہیں چاہ میں اس کی تماچے کھائے ہیں دیکھ لو سرخی میرے رخسار کی تو یہ زمانے میں 8 سال کی عمر میں جان ایلیا اور یہاں پہ ایک بات میں آپ کو بتاتی چلوں مجھے بھی یاد آئی کہ جان ایلیا کے بھائی جو تھے رئیس امروہی تو ان کی بیٹی شاہانہ رئیس امروہی وہ کوٹ کرتی ہیں ایک جگہ پہ وہ کہتی ہیں کہ جان ایلیا کو بہت زیادہ شوق تھا کہ کوئی ان کے عشق میں کوئی ان کی محبت میں گرفتار ہو کے خودکشی کر لے اور پھر ہوا بھی یہی کہ ایک لڑکی نے ان کی محبت میں گرفتار ہو کے زہر کھا لیا تو اس کے بعد جان ایلیا نے کہا کہ نہیں وہ جھوٹ کہتی ہے کیونکہ وہ مری نہیں ہے تو جان ایلیا کی شاعری جب ہم دیکھتے ہیں تو ان کی شاعری میں ہمیں تکلیف دکھ اور پریشانی اور کرب کا پہلو بہت زیادہ نمایاں نظر آتا ہے بالکل اچھا بالکل آپ نے سیکھا بالکل جی آپ کچھ کہنا چاہیں گے نہیں بس میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جو زاہدہ ہینا ان کی جو بیگم تھی جن کے بارے میں آپ نے فرمایا ان کی جو ڈیورس ہوئی وہ 1980 میں ان کی ڈیورس ہوئی اور 1980 کی دہائی کے وسط جی ہاں اور اس کے بعد جو ہے وہ جان ایلیا بہت ہی پریشانیوں کا اور دکھ کا اور گہرے غم کا شکار ہو گئے تو کچھ ایسی خصوصیت ان کو زاہدہ صاحبہ سے تھی لیکن کیا وجوہات ہوئیں یہ تو اللہ جانتا ہے لیکن اس کے بعد کافی پریشان رہے جان ایلیا صاحب اور آپ نے بہت ساری جان ایلیا صاحب کی ہسٹری بتائی تھوڑی سی میں بھی جو ٹوٹی پھوٹی میں نے ریسرچ کی تو اگر آپ مجھے تھوڑا سا موقع دیں تو میں بھی کچھ شیئر کر دوں بالکل بالکل شیئر کیجیے ضرور جان ایلیا ہمارے ماشاء اللہ پاکستان کے مایا ناز ترین شاعر تھے اور رہیں گے ان کا کلام لوگوں کے دلوں میں آج بھی اسی طرح زندہ ہے اور لوگوں نے رکھا ہوا ہے باقاعدہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنے زیادہ جان ایلیا کے شعر سوشل میڈیا پہ شیئر ہوتے ہیں اتنے کسی اور شاعر کے میں نے آج تک اتنے شعر شیئر ہوتے نہیں دیکھے سب سے پہلے تو یہ اچھا جان ایلیا کا جو اصل نام ہے یہ بہت کم لوگوں کو میرا خیال ہے کہ معلوم ہے اور سب ان کو جان ایلیا کے نام سے جانتے ہیں لیکن ان کا نام جو پورا نام ہے جو اصل نام ہے ان کا وہ ہے سید جان اصغر سید جان اصغر اور ان کے جو والد صاحب تھے شفیق حسین صاحب آپ نے بتا دیا کہ وہ پوئٹ بھی تھے ایسٹرولوجی بھی کرتے تھے بہت سارے کام کرتے تھے ڈائریکٹر بھی تھے فلم کے ساتھ بھی ان کا تعلق تھا اور فلم کے وہ ڈائریکٹر ہی رہ چکے ہیں تو یعنی آرٹ سے جو ہے وہ لگاؤ ان کا شروع سے خود بھی شعر کہتے تھے پوئٹ بھی تھے ان کے والد تو ان کے خون میں وہ چیز جیسے رئیس امروی صاحب ہیں جان ایلیا صاحب ہیں یہ لوگ ماشاءاللہ سے
ادبی گھرانہ ان کا کہلایا جاتا تھا. جی پلیز کنٹینیو کیجیے آپ, پھر میں بیچ بیچ میں آپ میں ایڈ کرتا رہوں گا. اچھا, میں جان ایلیا کے پھر لڑکپن کی بات کرنا چاہوں گی کہ جان جو تھے وہ بہت زیادہ حساس تھے, اور ان دنوں کی بات ہے جو ان کی کل توجہ کا مرکز ایک خیالی محبوبہ کردار جو جس کا ذکر آتا ہے وہ صوفیہ تھی. اور اگر آپ ہسٹری تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں, ہم ریسرچ کرتے ہیں, تو دو باتیں آتی ہیں کہ یا تو واقعی وہ خیالی کردار تھا صوفیہ کا, یا پھر کوئی کردار صوفیہ نامی لڑکی کا موجود تھا. اور اس وقت جب وہ ان کے غصے کا نشانہ متحدہ ہندوستان کے انگریز تھے جو اس وقت وہاں قابض تھے, اور پھر جو جان ایلیا کا ابتدائی دور تھا اس میں جان ایلیا جو تھے وہ تھیٹر سے بھی وابستہ رہے, اور ان کے اسلامی تاریخ کے علوم کے بھی اس وقت جو تھے بہت سارے لوگ مداح تھے. اور جان ایلیا کے مطابق ان کی ابتدائی شاعری جو ہے وہ اسٹیج ڈرامے کی مکالماتی فطرت کا تاثر تھی. اور اس کے علاوہ آپ سب کو میں یہ بھی بتاتی چلوں کہ جان ایلیا کو ہے جو مختلف زبانوں پر بھی عبور حاصل تھا, اور وہ انہیں بغیر کوشش کے سیکھ لیا کرتے تھے, جیسے عربی, فارسی, انگریزی اور عبرانی زبانوں میں انہوں نے ان کو جو ہے کمال مہارت حاصل تھی. اچھا, پھر یہ اپنی جوانی میں جان کیونکہ کمیونسٹ خیال رکھنے کی وجہ سے ہندوستان کی تقسیم کے سخت خلاف تھے, لیکن بعد میں انہوں نے اسے ایک سمجھوتے کے طور پہ قبول کر لیا تھا. یوں جان ایلیا نے 1957 میں پاکستان ہجرت کی اور پھر کراچی کو اپنا مسکن بنا لیا, اور جلد ہی وہ یہاں کے ادبی حلقوں میں مقبول ہو گئے. اور ان کی شاعری کے جو مدہ ہیں وہ تو آپ دیکھ لیجئے کہ آفٹر ان کی ڈیتھ جو ہے وہ لارجر لائف جو ہے ان کی جو فین فالوئنگ ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. بالکل, یہ تو فیکٹ ہے. پھر یہاں آ کے جان ایلیا نے کیا کیا کہ انہوں نے ایک ادبی رسالہ جو ہے انشا, اس کو بطور مدیر اس سے وابستہ ہو گئے, جہاں ان کی ملاقات اردو کے ایک نامور مصنفہ جو تھی زاہدہ ہنا سے ہوئی, جس کے بعد انہوں نے شادی کر لی. اور زاہدہ ہنا کے بارے میں ابھی آپ نے بتایا کہ وہ اپنے انداز کی ایک طرح کی پسند دانشور تو ہیں ہی, بالکل ہیں, اور ساتھ ہی وہ اس وقت دو روز نامہ جو جنگ اور ایکسپریس جو ہمارے دو روز نامہ ہیں اس میں جو ہے وہ حالات حاضرہ اور معاشرتی مضامین پہ بہت اچھا لکھ رہی ہیں. لکھتی ہیں بالکل, بالکل. تو ان کی دو بیٹیاں اور ایک بیٹا جو ہے ان سے ہیں جان ایلیا سے. لیکن پھر آپ نے یہ بھی بتا دیا کہ جی بالکل زریون ایلیا ان کا بیٹا, اور فنانا فنانا فرمان یہ ان کی بیٹی, اور سہینا ایلیا بھی ان کی بیٹی ہے. بالکل, یہ تین جان ایلیا کے بچے. ٹھیک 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 ہے. تھوڑا بہت کام میں نے بھی کیا, تھوڑی بہت ہی. میں نے آپ نے کتاب اگر خریدی ہے, اگر آپ نے کتاب خریدی ہے تو تھوڑا بہت ادھر ادھر سے میں نے بھی چرایا ہے, پڑھا میں نے بھی ہے. بالکل, اس میں کوئی شک نہیں. اچھا, جان ایلیا جو تھے بڑے انتھک مصنف تھے, لیکن ان کے ساتھ ایک مسئلہ یہ تھا کہ وہ اپنا جو کام ہے اس کو پبلش نہیں کرواتے تھے. ان کا جو تحریری کام تھا وہ کہیں شائع نہ ہو سکا, لیکن ان کا جو پہلا جو شعری مجموعہ تھا وہ آیا تھا جب وہ 60 سال کی عمر میں آیا. اور پھر ان کا جو دوسرا مجموعہ تھا, پہلا تو شاید تھا, دوسرا مجموعہ جو تھا وہ یعنی تھا, وہ 2003 میں آیا ان کے انتقال کے بعد. اور تیسرا جو تھا وہ گمان تھا جو 2004 میں شائع ہوا, اور ان کے جو چاہنے والے تھے وہ لے کر آئے. بالکل, 2006 میں لیکن شائع ہوا, اور 2008 میں بالکل گویا. یعنی جو میرا خیال ہے کہ گویا سب, پھر فرنود آخری, پھر فرنود. جی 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 جی, فرنود کے حوالے سے بھی بہت سارے لوگ جان ایلیا کو جانتے ہیں کہ وہ بہت اچھے شاعر ہیں, لیکن جان ایلیا نہ صرف اچھے کے بہت اچھے آپ نثر نگار بھی تھے. اور فرنود میں جو آپ کے جو مضامین ہیں جو آپ نے اداریے لکھے ہیں ان سب کو یکجا کیا گیا ہے. بالکل, اور اس کے علاوہ آپ بہت اچھے ٹرانسلیٹر بھی تھے. بہت سارا بالکل, آپ نے 35 سے زیادہ وہ مختلف زبانوں کی ترجمان انہوں نے اس کی ٹرانسلیشن کر کے, اور جی 35 سے زیادہ کتابوں کے تراجم کی. ہاں, اور وہ کتابیں سنسکرت میں اور عبرانی زبان میں اور فارسی, عربی, انگریزی اور اردو تو خیر مادری زبان تھی ہی, لیکن ان تمام چیزوں پہ بھی, ان تمام زبانوں پہ عبور, بہت ہی ایک اعلیٰ درجے کا عبور جان ایلیا کو ان پر تھا. بالکل ایسے. اچھا, میں کلام شامل کر لیتے ہیں پروگرام میں. ہاں, میرا خیال ہے کلام شامل کریں. بالکل بالکل بالکل, پلیز ارشاد. جی, تو شرم, دہشت, جھجک, پریشانی, دہشت,
جھجک پریشانی ناز سے کام کیوں نہیں لیتی، شرم دہشت جھجک پریشانی ناز سے کام کیوں نہیں لیتی، آپ وہ جی مگر یہ سب کیا ہے، آپ وہ جی مگر یہ سب کیا ہے، تم میرا نام کیوں نہیں لیتی، نام کیوں نہیں، یہ بڑا یہ بڑا مشہور خط ہے. اور پھر جان ایلیا کہتے ہیں میں جو ہوں جان ایلیا ہوں جناب، میں جو ہوں جان ایلیا ہوں جناب، اس کا بے حد لحاظ کیجئے. یعنی جان ایلیا کو پتا تھا اپنے دور میں کہ مجھے آگے جا کے جو ہے ایک بالکل پروڈکشن تھی ان کی کہ میں آگے جا کے جان ایلیا کا ایک بہت بڑا نام ہوگا. اچھا میرے خیال میں ہر شاعر کے ساتھ ہوتا ہے انسیکیورٹی، اس کو کہیں نہ کہیں یہ ہوتی ہے کہ آگے جا کے اس کا اس انداز سے نام ہوگا یا نہیں ہوگا، کیونکہ یہ انداز مجھے غالب کے بھی نظر آتا ہے. غالب کہتے ہیں کہ کہنے کو ہیں دنیا میں سخنور بہت اچھے، کہنے کو ہیں دنیا میں سخنور بہت اچھے، کہتے ہیں کہ غالب کا اندازِ بیان، اور جگر کہتے ہیں کہ شاعر فطرت ہوں میں جب فکر فرماتا ہوں میں، شاعر فطرت ہوں میں جب فکر فرماتا ہوں میں، روح بن کر ذرے ذرے میں سمجھ جاتا ہوں میں. اور ایسی جان ایلیا نے کہا میں جو ہوں جان ایلیا ہوں جناب، اس کا بے حد لحاظ کیجیے. اچھا جان ایلیا کی شاعری جو ہے نا وہ سہل ممتنہ کی شاعری ہے. سہل ممتنہ سے مراد یہ کہ بہت آسان الفاظ میں، عام بول چال میں ان کی شاعری جو ہے وہ ہمیں سننے کو ملتی ہے، جس میں گہرائی بھی ہوتی ہے اور جس میں سادگی بھی ہوتی ہے، جو آسانی سے سمجھ لی جاتی ہے. شاید اس کی مین جو اس کا ریزن سمجھ میں آتا ہے وہ یہی ہے کہ جو ان کی فین فالوئنگ ہے وہ اسی وجہ سے زیادہ ہے کہ وہ بہت آسان الفاظ میں بہت گہری باتیں ہیں. بالکل، جیسے ان کا ایک شعر ہے کہ کیا ستم ہے کہ اب تیری صورت، کیا ستم ہے کہ اب تیری صورت غور کرنے پہ یاد آتی ہے. تو اب آپ دیکھیے اس شعر کی بنت کتنی خوبصورت ہے. اس میں کر بھی ہے اور اس میں تکلیف بھی ہے، اس میں لطف بھی ہے، چاہنے کا بھی ایک اس میں عنصر پایا جاتا ہے. اور جان ایلیا چاہتے تھے کہ وہ دوسروں سے بھی عشق کرتے تھے، اور چاہتے تھے کہ جو ان کے احباب ہیں، ان کے ارد گرد جو رہنے والے ہیں، وہ ان سے بھی عشق کریں. پھر ان کا ایک شعر اور بڑا مشہور ہے کہ کتنی دلکش ہو تم کتنا دل جو ہوں میں، کتنی دلکش ہو تم کتنا دل جو ہوں میں، کیا ستم ہے کہ ہم لوگ مر جائیں گے. واہ کیا بات. اور پھر اگلے شعر میں جان ایلیا کہتے ہیں کہ میری عقل و ہوش کی سب حالتیں، میری عقل و ہوش کی سب حالتیں تم نے سانچے میں جنوں کے ڈھال دی، میری عقل و ہوش کی سب حالتیں تم نے سانچے میں جنوں کے ڈھال دی، کر لیا تھا میں نے عہد ترک عشق، کر لیا تھا میں نے عہد ترک عشق، تم نے پھر باہیں گلے میں ڈال دی. تو یہ بہت خوبصورت سا ان کا خط ہے جو کہ بہت مشہور ہے فیس بک پہ. اور پھر کہتے ہیں کہ جان ایلیا ایک شخص کر رہا ہے ابھی تک وفا کا ذکر، ایک شخص کر رہا ہے ابھی تک وفا کا ذکر، کاش اس زبان دراز کا منہ نوچ لے کوئی. تو اس طرح کی جو جان ایلیا کی شاعری ہے اس میں جہاں ڈیپتھ ہے، جہاں گہرائی ہے، جہاں سادگی ہے، اسی وجہ سے میرے خیال میں ان کی جو پاپولیرٹی ہے اس میں اضافہ ہوا. لیکن ایک نقصان بھی اس میں یہ ہوا کہ جان ایلیا کے بعد جب ان کی جو جان ایلیا کی پکچرز ہیں وہ جو ان کے بال کھلے ہوئے ہیں بڑی آرٹسٹک انداز میں اور ان کے اشعار کے ساتھ جب وہ پبلش ہوئیں، تو اس میں وہ احباب بھی، وہ لوگ بھی جن کو اچھے شعر اور برے شعر کی تمیز بھی نہیں تھی، انہوں نے بھی اس کو جو ہے پسند کرنا شروع کر دیا. اور اس کا ایک نتیجہ یہ ہوا کہ انہوں نے جان ایلیا کو مذہب کا درجہ دے دیا. کوئی حضرت جان ایلیا، کوئی میر، کوئی مرشد وغیرہ کے نام سے جو ہے وہ انہوں نے اس طرح شروع کیا. لیکن جان ایلیا جو ہے ان کی شاعری میں تو بہت سارے رنگ ہیں، صرف ایک جھنجھلاہٹ نہیں ہے، غصہ نہیں ہے، تکلیف نہیں ہے، اذیت نہیں ہے. ہمیں ان کا نثر بھی پڑھنا چاہیے، اس میں بھی بہت کچھ ہے. بالکل بالکل بالکل. تو یہ ہے جناب. کیا بات ہے جناب، بڑی زبردست آپ کی ریسرچ جناب. آپ تو بازی لے گئی مجھ پہ، آپ نے مجھے ہرا دیا. اور میں تو سمجھ رہا تھا کہ میں نے بڑا تیر مار لیا اور دو چار چیزیں میں نے نوٹ کر لی. لیکن ناظرین آپ دیکھیے کہ ارم زہرا ہماری ماشاءاللہ سے بہت زبردست پوئٹس ہیں، شاعرہ ہیں، اور بڑا کمال کا لکھتی ہیں. اور ان کی جو اچھا اسے اف اللہ کو ہم غزل کہیں گے یا نظم کہیں گے، کیا کہتی ہیں آپ نے اس کو؟ کیا تو غزل،
वो गजल है, लेकिन आप क्योंकि जब किसी का आप नाम स्पेसिफिक उफ अल्लाह अगर उसका टाइटल बना दें तो फिर वो नज्म हो जाती है. नज्म हो जाती है. ठीक है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है. तो वो बड़ी जबरदस्त कलाम है जनाब इनका, और आप ने मेरी वॉल पे आपने वो कलाम पढ़ा भी होगा. मैं इनका मशहूर हूँ कि इन्होंने मुझे इजाजत दी उसको इनके नाम से छापने की, और बड़ा बड़ा अच्छा कलाम है, मुझे बड़ा पसंद आया. और शो पर आपने सुना भी होगा, तो आपने अगर वो कलाम बज़ुबान-ए-शायर अगर सुनना है तो आप इसी वॉल पर, मेरी वॉल पर आप उस शो को भी देख सकते हैं. मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा. अच्छा जी, जॉन एलिया, कहीं पे आपने ये तज़करा आपने कहीं पढ़ा कि किससे मुतासिर थे वो, जो पुराने जमाने के जैसे गालिब ज़ौक और अब्दुल मजीद आदम और बहुत सारे शोरा कराम हमारे माशाल्लाह. जॉन एलिया के हवाले से, क्योंकि उनका जो खानदानी पस मंजर था वो खुद इतना इल्मी था, अदबी था, उनके भाई भी थे. वो बचपन से ही, अब मैंने आपको जैसे कि बताया कि वो 8 साल की उम्र से ही उन्होंने शुरुआत कर दी थी. तो जॉन एलिया मुझे ऐसा लगता है अपनी दुनिया में मग इंसान था, कि अपनी ख्वाबों में खोने वाला, अपने ख्वाबों में रहने वाला. और वो ख्वाब ना सिर्फ देखते थे बल्कि लोगों को ख्वाब दिखाते भी थे अपनी शायरी के जरिए. लेकिन एक बहुत अच्छी बात थी उनमें कि वो ख्वाबों की जो तलखियां होती हैं, जो हकीकत होती है, उससे भी लोगों को उजागर करते थे. बिल्कुल. तो ये है जी. बिल्कुल. अच्छा, जॉन एलिया के हवाले से मैंने जब रिसर्च किया, कुछ वीडियोस वगैरह देखी, तो मैंने देखा जॉन एलिया जो थे वो तन्हाई पसंद थे. बेशक उनकी जिंदगी, और जब हम उनके बारे में पढ़ते हैं उनके हवाले से, तो हम देखते हैं शायरी उसमें तन्हाई कंसर और वो तकलीफ का और अजियत पसंदी तो बहुत थी. लेकिन जब जॉन एलिया मुशायरे में आते थे तो आप जो क्राउड होता था वो सिर्फ 5 मिनट तक क्लैपिंग ही करता था जॉन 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 कह के. और फिर जब वो, अच्छा, जॉन एलिया का जो तखल्लुस था वो जानी था, तो नीचे से भी जानी की आवाज़ें आ रही होती हैं. बल्कि मैंने उनकी वीडियो में, कोई दुबई की वीडियो थी जिसमें मैंने देखा कि माइकल जैक्सन के हवाले से भी किसी ने कहा कि पाकिस्तान का माइकल जैक्सन आ गया. तो कुछ उन्होंने जॉन एलिया को माइकल जैक्सन से भी तशबीह दी. और मैं एक बात और जो बताना चाहूँगी वो ये कि जब शायर को इन्वाइट किया जाता है डाइस पर आने के लिए, तो बड़ा रिजर्व होता है, बड़ा मोहतात होता है कि उसको आके पब्लिक फेस करना है, पब्लिक को फेस करना है. लेकिन जॉन एलिया का क्या है कि हाथ में उनके चाय का कप होता था, वो उसी अंदाज में आके माइक के सामने बैठ जाते थे जनाब, और वो चाय का एक सिप ले रहे हैं, अशार पढ़ रहे हैं, सिगरेट का एक कश लिया उन्होंने, उसके बाद अशार पेश करना शुरू कर दिए उन्होंने. और फिर उनकी, अच्छा, वो थिएटर के क्योंकि थे, वो वाबस्तगी रही, तो उनको पब्लिक से इंट्रैक्शन करना आ गई थी, आती थी. वो समझते थे कि पब्लिक से कैसे ताल्लुक बढ़ाया जाए. तो वो बैठकर पब्लिक को ये नहीं कहते थे कि शेर समात फरमाइए, कहते थे ये मेरी अपनी फैमिली है, मेरा अपना घर है, और आप सब मेरे अपने हो, मेरे बच्चे हो, मुझे कुछ भी कहने दो. वो आके सीना को भी करते थे माइक पे, वो डाइस पे आके अपना सर भी थे. मैंने वो कहते थे कि जॉन जो है मर गया है, मरने वाला है, अब जिंदगी में उसके कुछ नहीं रहा, वो कुछ नहीं लिख सकता. और उसके जवाब में लोग हंसते थे, और वो कहते थे कि हंसने की बात है तो, अगर हंसने की बात है तो यूं ही सही. तो और फिर जब जॉन एलिया के किसी शेर पे दाद मिलती थी तो वो इशारे से उसको बुलाते थे अपने पास और कहते थे कि यहाँ आओ, और अपनी पेशानी आगे करते थे, कहते थे कि मेरी पेशानी का बोसा लो, कि इतना अच्छा शेर है. क्या बात. तो इस तरह जो है जॉन एलिया जो थे वो पब्लिक से जो है वो उनकी इतनी अट्रैक्शन थी कि जो वो पब्लिक फिगर बने तो लोग उनके दीवाने हो गए. और मेरे ख्याल में जॉन एलिया जो है वो ये भी जानते थे, जो मैंने बात नोट की, मुझे नहीं पता, मैं आपसे शेयर करती हूँ तो आप बताएंगे कि कैसे, ये कि पब्लिक का जो, आवाम का जो मिजाज है, हमारा मिजाज है कि हम जो खुशी सेलिब्रेट नहीं करते, हम छोटी हम गम को ज्यादा मनाते हैं. हमारे पास खुशियां शेयर करने का वक्त बहुत कलील होता है. हम कहते हैं बहुत खुशी बहुत मुख्तसर वक्त के लिए आई, और हम हर वक्त जो गम की बात करते हैं, दुख की बात करते हैं. तो जॉन एलिया की शायरी सारी इसी पे बेस करती है. तो जब जॉन एलिया की शायरी इस पे बेस करती थी तो वो हर किसी को ऐसा लगता है अपनी बात है. जॉन एलिया क्योंकि लिखते दिल से थे तो दिल में उतरती थी, और फिर पढ़ने वाला जो है उसको ऐसा लगता था कि जॉन एलिया जो है वो हमारी बात कर रहे हैं. तो इसलिए भी जॉन एलिया जो है वो एक बहुत जल्दी अवामी शख्सियत बन गए.
میرے خیال ایک یہ بھی وجہ تھی. اور پھر دوسری بات یہ کہ جان ایلیا اس سے ایک حد درجہ اوپر چلے جاتے ہیں. وہ اپنے غم کو, اپنی تکلیف کو, اپنی اذیت کو, اپنے دکھ کو اتنے ہائی لیول پہ لے جا کے پیش کرتے ہیں کہ پڑھنے والا سمجھتا ہے کہ اس کا درد, اس کی تکلیف تو کچھ بھی نہیں ہے. ان کے لیے جان ایلیا آئیڈیل بن جاتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو ایسی لائف ہی جینی ہے, ہمیں تو جان ایلیا جیسا ہی بننا ہے, ہمیں ایک کمرے میں بند ہو جانا ہے اور ہمیں جو ہے بس ہمارے پاس بھی ایک خیالی تصور ہو, ایک محبوبہ ہو. تو وہ جان ایلیا کو اس طرح سے لوگ فالو کرتے ہیں پھر کہ ان کو اپنی تکلیف نہیں لگتی, ان کو یہ زیادہ مطلب اس میں ایک تسکین کا پہلو آ جاتا ہے. تو یہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان کی عوامی مقبولیت کا جو راز ہے وہ اس میں بھی پنہا ہے. اور آپ کے شو میں بریک کیوں نہیں ہوتا؟ ہمارے شو میں بریک آپ مجھے سانس لینے کا موقع دیں گی, آپ سانس لیں گی تو مجھے بریک ملے گا نا. جی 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 میں آپ کی طرف آ جاتی. دیکھیے ناظرین, آپ فیصلہ کیجئے, بتائیے. یعنی میں بیچ میں ٹانگ اڑانے کی کوشش کرتا ہوں مگر یہ مجھے موقع ہی نہیں دیتی, تو میں کہاں سے. میں آپ کے بارے میں جناب سید جاوید شاہ صاحب کہہ رہے ہیں, جاوید احمد شاہ صاحب, کہ ارم زہرا کا بھی جان ایلیا کی طرح عام فہم سخن رکھنے والوں کی نبض فرات ہے. بہت شکریہ آداب. ہاں پھر کہہ رہے ہیں کہ خواب بھی نہیں حقیقت نگاری بھی جھلکتی ہے شاعری, ان کی شاعری میں برجستہ شاعری کرتے تھے اس کے بارے میں, برجستہ شاعری, بالکل بے ساختگی, بالکل بالکل. اور بہت سارے دوست ہمارے ساتھ جڑے ہوئے, فیض چانڈیو صاحب ہیں, اسلم بتناف نے جوائن کیا ہوا ہے. کچھ کامنٹس ہم لے لیں ویورز کے, ورنہ ویورز ہمارے ناراض ہیں. ہمارا تو نام ہی نہیں لے رہے, اس لیے اب تھوڑا سا میں اس کو اپنے قریب کر لیتا ہوں تاکہ میں پڑھ سکوں. ندیم جہانگیر صاحب ہیں ہمارے ساتھ, زویب احمد صاحب ہیں, اور شویتا برمن گھوش ہمارے ساتھ ہیں ساؤتھ افریقہ سے. ویری ٹرو ڈیپ ریسرچ کہہ رہی ہیں کہ بہت آپ نے ریسرچ کی جناب, بہت شکریہ. اور خود بھی شویتا برمن گھوش بھی ہماری بہت اچھی رائٹر ہیں, بہت اچھا لکھتی ہیں, اور کسی دن ان کو بھی ہم شو پر مدعو کریں گے. سلیمان خمار, کیا بات ہے جناب, آپ کا لاسٹ نیم تو بڑا زبردست ہے صاحب, خمار صاحب, آپ کا تو نام پڑھتے ہی خمار سا چھاڑنے لگتا ہے. کہہ رہے ہیں کہ واہ واہ بہت عمدہ شو ہے, بہت مبارک, بہت شکریہ جناب آپ کا شو پسند کرنے کا, آپ لوگوں کی ہی وجہ سے یہ شو یہاں تک پہنچا ہے اور انشاءاللہ آگے بھی ترقیاں کرے گا. شویتا برمن کوش کریں کہ بہت خوب کہا آپ نے, تھینک یو سو مچ جناب, بہت شکریہ. ثنا احسن قریشی ہمارے ساتھ ہیں, رانا عمران خان بھائی ہیں, اور محب مجید ہمارے بھائی ہیں جو ٹیم دیا کا حصہ ہیں, اسلام آباد سے کہہ رہے ہیں کہ آج بہت منفرد اور اچھا شو ہے, یقین جانے عظیم شخصیت کا تعارف ارم زہرا کی زبانی. شکریہ قریشی جناب, آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے وقت نکالا, اور میں آپ کا تہ دل سے مشکور ہوں, اور ارم زہرا بھی آپ کی تہ دل سے مشکور ہیں. عبدالغفور پمر صاحب ہمارے کہہ رہے ہیں کہ کیا ستم ہے کہ آپ کے شو کی وجہ سے مجھے بدذوق کو بھی سننا پڑ گیا شعر شبنم. چلیں جناب, میں بھی کوئی بہت زیادہ بدذوق آدمی نہیں ہوں, بہت ہی بے ادبی سی شخصیت ہوں, یہ تو ان لوگوں کا قرب ہے کہ ان کی صحبت میں رہ کر کے کچھ تھوڑی سی اب یہ اس طرف رغبت جو ہے وہ جاگ گئی ہے, تو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ذرا تھوڑی سی اور اس میں بہتری کی طرف یہ گامزن ہو, تو انشاءاللہ کچھ اور بھی ادبی شوز اگر ہم کریں تو اچھا ہوگا. سید فرقان حیدر بھائی کہہ رہے ہیں کہ واہ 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 جناب, لاجواب, بہت عمدہ, بہت پسند آیا جناب ان کو آپ کا پڑھنے کا انداز اور تمام اشعار جو آپ نے پڑھے. ندیم اختر بھائی کہہ رہے ہیں کہ سو گریٹ. شویتا برمن گھوش کہہ رہی ہیں کہ واہ. جناب میں بیکورڈ چل رہا ہوں تو اس لیے پلیز مجھے معاف کر دیجیے گا. اور جناب سلیمان خمار صاحب نے لکھا ہے کہ اسی کو تو سہل ممتنا کہا جاتا ہے. میں یہ میرے سر پہ سے گزر گیا تھوڑا سا, اس کو ذرا ڈیفائن کیجیے آپ, ممتنا کیا چیز ہوتی ہے؟ سہل ممتنا سے مراد عام بول چال کی شاعری, عام زبان میں جس کو آسانی سے سمجھ لیا جائے اور جس میں گہرائی بھی ہو.
اچھا ٹھیک ہے سہلم افسانہ. دیکھیں نا آپ یہ پڑھے لکھے لوگ, دیکھیں نا آپ, میں یقین سے گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ پڑھے لکھے لوگوں کی صحبت میں رہ کر کے تو یہ دو چار, اب آج میری ووکیبلری میں یہ اس لفظ کا سہلم افسانہ کا اضافہ ہو گیا, میں نے سیکھ لیا. بہت شکریہ جناب آپ کا. ایلی براؤن بھی ہمارے ساتھ ہیں, تھینک یو سو مچ. فرقان حیدر بھائی کہہ رہے ہیں کہ واہ واہ بہت خوب, عمدہ, سلامت رہیں, ہمیشہ خوش رہیں, آباد رہیں, شاد رہیں, اللہ کے امان میں رہیں, اور بہت سارا کچھ لکھا ہے, سی مور کرتا ہوں کہ اللہ کے امان میں رہیں مس. اچھا بھائی ٹھیک ہے, میں نے کیا بھائی, میرے بارے میں بھی کچھ ایک دو لفظ کہتے, آپ کا بڑا ممنون و مشکور ہوگا, آپ نے مس کے بارے میں تو اتنا سارا کہہ دیا. خیر بہرحال جان کا پہلا شعر پڑھ لیا جی. تم میرا نام کیوں نہیں لیتی, جب اس کی بات ہو رہی تھی. تھینک یو سو مچ. امارا نواز خان کہہ رہی ہیں کہ ایوری گریٹ رائٹر واز اے تھنکر فرسٹ اینڈ ٹرائیڈ دیئر ٹرسٹ ٹو مینٹین ٹرائیڈ دیئر بیسٹ ٹو مینٹین دیئر انڈیویجولیٹی. اچھا پھر کہہ رہی ہیں کہ آئی ڈونٹ تھنک اٹ واز ڈیو ٹو اینی کمپلیکس اور ڈاؤٹ. اچھا ٹھیک ہے جناب, بہت شکریہ آپ کے کامنٹ کا. اس پہ کچھ آپ کامنٹ کرنا چاہیں گی؟ نہیں بس تھینک یو, تھینکس فار. ٹھیک ہے تھینک یو. اچھا جی عباد اللہ خان یوسف زئی کہہ رہے ہیں کہ واہ واہ بہت پسند آ رہا ہے جناب. شیراز خان نے بھی واہ واہ کی ہے, بہت سارے دوست دل پھینک رہے ہیں, بہت شکریہ آپ کے دل پھینکنے کا. اور یہ مجھے سب سے اچھی چیز جو فیس بک کی لگتی ہے وہ یہ دل پھینکنا لگتا ہے, آپ یقین کیجیے, آپ میں آپ سے صحیح کہہ رہا ہوں. عامر بلال بھائی ہمارے ساتھ ہیں, شویتا کا نام لے لیا. علی رضا کہہ رہے ہیں بہترین, کیا بات ہے جناب. سید فرقان حیدر کہہ رہے ہیں کہ واہ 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 کیا کہنے. اور سلیمان خمار بھائی کہہ رہے ہیں کہ اب تو ان کا دیوان بھی شائع ہوا ہوگا نا. جی بالکل, دیوان شائع ہو چکے ہیں ان کے, کئی دیوان ماشاء اللہ سے ارم زہرا کے شائع ہو چکے ہیں. اور دیوان نہیں, شعری مجموعے. ہاں شعری مجموعے, وہ دیوان ہی ہوا نا. نہیں نہیں نہیں, دیوان الگ ہوتا ہے. اچھا اچھا دیوان, اچھا اچھا شعری مجموعہ اور دیوان میں بتائیے کیا فرق ہے. چلیے آج ہماری یہ بھی ہے, شعری مجموعہ جب بہت ساری آپ کے پاس شاعری جمع ہو جاتی ہے, بہت ساری کتابیں آ جاتی ہیں آپ کی, تو پھر وہ دیوان کی صورت میں آتی ہیں. جب آپ کے پاس تخلیقات کہیں جا کے, تو بہت مشکل کام ہے دیوان لانا. نہیں اب آپ یہ تو, یہ تو اب آپ کثر نفسی سے کام لے رہی ہیں جس میں آپ بہت اچھا. نہیں میں سچ کہہ رہی ہوں کہ ہمارے جو لیجنڈز ہیں ان کی جو شاعری ہے ان کا دیوان آتا ہے, ابھی تو ہم سیکھ رہے ہیں سیکھنے کے. آپ کے کتنے مجموعہ کلام آ چکے ہیں یہ تو بتائیے, ہم آپ کا انٹرویو تو نہیں کر رہے. اب نہیں, میری نثر پہ تین بکس آئی ہیں اور دوسرا شعری مجموعہ اب میرا آئے گا. دوسرا شعری مجموعہ ہے بالکل جی. دیکھیے تو پھر اب ایسا تو نہیں ہے نا, آپ انڈر ایسٹیمیٹ کر رہی ہیں اپنے آپ کو. جاوید مہار بھائی کہہ رہے ہیں کہ ارم صاحبہ اپنی کتابیں سندھ پبلک لائبریری کراچی کو عنایت کریں, تو ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت قائم کی ہے. انہوں نے جناب اپنی مدد آپ کے تحت انہوں نے ایک لائبریری قائم کی ہے. انشاءاللہ آپ پلیز مجھے ان باکس کر دیجئے گا ایڈریس اپنا, تو میں آپ کو جو ہے ضرور. بالکل بالکل, اور اگر ہو سکے تو ڈاک کا خرچہ بھی آپ ان کو بھیج دیجیے گا. یہ بیچاری اپنی جیب سے وہ رجسٹرڈ پوسٹ کے ذریعے کتابیں بھیجتی ہیں, تو میری نہیں, کراچی میں ہے تو میں, کراچی میں ہے تو میں ان کو ایسے ہی پہنچا دوں گی, میرا ڈراپ کر دیں گے آپ کو. چلیے ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ایما خان کشمیر سے ہماری بیٹیاں کہہ رہی ہیں گریٹ, بہت شکریہ ایما خان. اور بہت سارے اور کامنٹس ہیں, انفارمیٹیو ڈسکشن کہہ رہے ہیں فرقان حیدر بھائی, محمد چودھری, سلان بھائی کہہ رہے ہیں ویری انفارمیٹیو سیشن, آئی لرن ٹو مچ فرام یو ارم, اللہ پاک بلیس آن بوتھ آف یو, تھینکس فرام آل آف مائی ہارٹ. بہت شکریہ جناب, آپ کی محبتوں کا بہت بہت شکریہ. ویورس ابھی ہمارا شو چل رہا ہے, میں نے تھوڑا سا ارم کو وقفہ دیا ہے کیونکہ بہت سارے انہوں نے اشعار پڑھے اور ذرا سانس, اب انہوں نے سانس لیا ہے تو اب میری باری آئی ہے, تو میں ویسے تو جانے نہیں دوں گا ان کو. ساجد محمود کہہ رہے ہیں کہ سپر, بہت شکریہ جناب محبتوں کا. علی رضا بھائی کہہ رہے ہیں کہ تھینک یو فار ٹیچنگ اینڈ امپروونگ امپارٹنگ نالج, تھینک یو سو مچ. ماشاء اللہ خوبصورت انداز میں ہیں اور خوبصورت گفتگو ایک اعلیٰ شخصیت کے لیے, سید فرقان حیدر صاحب کا کامنٹ ہے آپ کے بارے میں. بہت شکریہ محبتوں کا آپ کی. عثمان خان, ارم زہرا یو ہیو اے بیوٹیفل وائس اینڈ اے گڈ اسٹائل with good knowledge, you must join any renowned channel like Jio, Bol, TV, ARY, etc.
ٹھیک ہے, تھینک یو, بس اب ریکمینڈ کر دیجیے گا مجھے. یار عثمان بھائی ہمارے شو پہ آ کر کے یار ہمارے کمپٹیشن کی بات کرتے ہیں آپ, یہ تو زیادتی ہے یار. آپ یہ کہنا چاہیے تھا آپ کو کہ آپ بہت اچھے پلیٹ فارم پر ہیں, آپ اسی پلیٹ فارم پہ کنٹینیو کیجئے, آپ جیو پہ بول پہ ایئر وائی پہ مت جائیے گا. نہیں, دا اعجاز قریشی شو, دا اعجاز قریشی شو, اس پلیٹ فارم کی تو بات ہی کیا ہے جناب. نہیں نہیں, اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت سارے مواقع زندگی میں عطا کرے کہ آپ جو ٹیئر ون ٹیلی ویژن چینلس ہیں ان پر انشاءاللہ ضرور, اور بہت سارے ٹیلی ویژن چینلس پر ارم زہرا آ چکی ہیں, آپ ان کی وال پہ جائیں گے تو آپ کو وہ بہت سارے کلپس آپ کو ان تمام پروگراموں کے نظر آئیں گے, ان تمام چینلس پہ جن کا آپ نے ذکر کیا ان تمام چینلس پہ ارم زہرا پہلے سے ہی موجود ہیں, آ چکی ہیں. سلیمان خمار بھائی کہہ رہے ہیں کہ یو وانٹ کامنٹس ان انگلش. سر انگلش, اردو, ہندی, پنجابی, سندھی, گجراتی, سنسکرت, ہیبرو, جن زبانوں میں جان ایلیا نے شاعری کی ہے آپ ان میں سے کسی میں بھی کامنٹ کر سکتے ہیں, انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے ان سوالوں کا جواب دے سکیں. علی ڈوگر بھائی ہمارے ٹیلی ویژن پرسنالٹی ہیں ماشاء اللہ, بہت پیارے دوست ہیں ہمارے, کہہ رہے ہیں کہ ٹورنٹو سے 2018 میں ٹورنٹو میں اشفاق احمد صاحب کی ان کی زمین میں خوبصورت مشاعرہ کروایا جس میں نارتھ امریکہ کے شعرا نے شرکت کی, میں بھی اس مجمع میں موجود تھا. کیا بات ہے جناب, ماشاء اللہ بہت شکریہ معلومات پہنچانے کا, بہت خوب. اس طرح کا کام ہمارے یہاں ہونا چاہیے. تو جیسے کہ ہم نے اشفاق احمد صاحب کی اس میں ان کے اعزاز میں پروگرام کیا, تو میری درخواست یہ ہے کہ جو ہمارے شعرا اکرام اس دنیا میں نہیں ہیں ان کی یاد میں بھی کچھ پروگرام منعقد کریں, تاکہ ایگزیکٹلی جس طرح ہم کر رہے ہیں ہماری کوشش یہ ہے کہ ان کو خراج تحسین پیش کیا جائے اور ان کو ان کی یاد کو, ان کی یاد تو ہمارے دل میں ہے لیکن ان کی یاد کو اجاگر کیا جائے اور ان کے کلام کو آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے. اور چونکہ آپ نے دیکھا ہے کہ ارم زہرا ماشاء اللہ سے کلام پڑھنے کا ان کو بڑا کمال حاصل ہے, اور جان ایلیا کو جب یہ پڑھتی ہیں خصوصاً تو بڑا مزہ آتا ہے ان کو سننے کا. انشاءاللہ ہم ان سے اور بھی کلام سنیں گے, اور شاید کی کتاب انہوں نے جناب پیسے خرچ کر کے خریدی ہوئی ہے تو اس کو ہم ایسے ہی ضائع تو نہیں ہونے دیں گے, تو کتاب سے جتنا ممکن ہو سکا آج کے شو میں ہم ان سے سننے کی کوشش کریں گے. بہت شکریہ آپ کا. بلال بلال ہنجرا کہہ رہے ہیں کہ مائی ٹو فیوریٹ شخصیات اکٹھا پروگرام کر رہے ہیں. ارے بابا یہ بات ہوئی نا یار, ویورز دیکھیے آپ, آپ دیکھیے بلال بلال ہنجرا نے کیا زبردست کامنٹ. بلال زیب خود بھی اچھے شاعر ہیں, بہت اچھی شاعری کرتے ہیں. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا بات ہے جناب, بہت شکریہ, بہت شکریہ. اور جناب اب بہت سارے کامنٹس میں پیچھے چلا گیا, نادیہ سرفراز بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, لاہور سے ایف ایم کی شخصیت ہیں ماشاء اللہ سے ایف ایم کرتی رہی ہیں, اور بہت سارے دوست ہمارے. اچھا جی میں واپس نیچے جا رہا ہوں کامنٹس کے لیے, لیٹسٹ کامنٹ پڑھنے کے لیے. اور عبد الغفور پنور صاحب کہہ رہے ہیں کہ نو ریڈیو نو جیو ٹی وی اونلی اعجاز قریشی شو. یہ ہوئی نا بات یار, یہ بات ہوئی نا, یہی تو کامنٹ پڑھنا چاہ رہا تھا میں, اب آپ نے لکھ دیا, بہت شکریہ آپ کا, محبت ہے سر آپ کی, تھینک یو سو مچ. علی ڈوگر بھائی کہہ رہے ہیں کہ آپ نے میرے کامنٹ کو غلط سمجھ لیا بھائی جان. اچھا بھائی میری تصحیح کر دیجیے پلیز علی بھائی, اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی. سہمن کہہ رہے ہیں کہ نہیں, اشفاق بھائی نے جان ایلیا کی زمین میں مشاعرہ کروایا تھا. اچھا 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 اچھا, ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے, کلیئر ہو گیا جناب, بہت شکریہ بہت شکریہ, ٹھیک ہے. اچھا جی حسن خان, احسن خان کہہ رہے ہیں السلام جی, وعلیکم السلام, بہت شکریہ. اور ساجد حسین کہہ رہے ہیں کہ جی ماشاء اللہ ارم بھی بہت ہی زبردست ہیں, کیا بات ہے جناب, بہت شکریہ, تھینک یو. تو جناب یہ تھے کامنٹ, اور میرے خیال میں اب کچھ تھوڑا سا قطعات شامل کر لیتے ہیں, اس کے بعد پھر آپ کامنٹس کی طرف آ جائیے. بھائی بھائی ڈاک آنند بھائی کہہ رہے ہیں کہ آپ بہت اچھے پلیٹ فارم پر ہیں ابھی. ایگزیکٹلی درست کہہ رہے ہیں, اس کامنٹ کو تو میں کیسے میں چھوڑ سکتا ہوں پڑھے بغیر, تو آپ دیکھیں نا آپ کی طرف شمع محفل آپ کی طرف. بہت شکریہ آداب آداب, اور میں جان ایلیا کا کلام آپ سب احباب کی خوبصورت سماعتوں کی نظر کر رہی ہوں کہ ہے محبت حیات کی لذت, ہے محبت حیات کی لذت ورنہ کچھ لذت حیات نہیں, ہے محبت حیات کی لذت ورنہ کچھ لذت حیات نہیں, کیا اجازت ہے ایک بات کہوں, کیا اجازت ہے ایک بات کہوں, وہ
مگر خیر کوئی بات نہیں. واہ. اور اگلا قطع ان کا ہے کہ چاند کی پگھلی ہوئی چاندنی میں, چاند کی پگھلی ہوئی چاندنی میں آؤ کچھ رنگے سخن کھولیں گے. تم نہیں بولتی ہو مت بولو, تم نہیں بولتی ہو مت بولو, ہم بھی اب تم سے نہیں بولیں گے. اور میں یہ مختلف قطعات آپ کی نظر کر رہی ہوں ان کی کا جو شعری مجموعہ ہے اس سے, کہ میری جب بھی نظر پڑتی ہے تجھ پر, میری جب بھی نظر پڑتی ہے تجھ پر, میری گل فام جانے دل ربائی, میرے جی میں یہ آتا ہے کہ مل دوں, میرے جی میں یہ آتا ہے کہ مل دوں تیرے گالوں پہ نیلی روشنائی. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ وہ کسی دن نہ آ سکے پر اسے, وہ کسی دن نہ آ سکے پر اسے, پاس وعدے کو ہو نبھانے کا, ہو بسر انتظار میں ہر دن, ہو بسر انتظار میں ہر دن, دوسرا دن ہو اس کے آنے کا. اور پھر کہتے ہیں کہ جو حقیقت ہے اس حقیقت سے, جو حقیقت ہے اس حقیقت سے دور مت جاؤ لوٹ بھی آؤ, جو حقیقت ہے اس حقیقت سے دور مت جاؤ لوٹ بھی آؤ, ہو گئی پھر کسی خیال میں گم, ہو گئی پھر کسی خیال میں گم, تم میری عادتیں نہ اپناؤ. کیا زبردست, بہت شکریہ, بہت اچھا یہ ان کا مجھے پسند آیا قطعہ. اور پھر وہی میں دوبارہ پڑھوں گی جو کہ بڑا ان کا معروف ہے, کہ شرم دہشت جھجک پریشانی, شرم دہشت جھجک پریشانی, ناز سے کام کیوں نہیں لیتی, شرم دہشت جھجک پریشانی, ناز سے کام کیوں نہیں لیتی, آپ وہ جی مگر یہ سب کیا ہے, آپ وہ جی مگر یہ سب کیا ہے, تم میرا نام کیوں نہیں لیتی. کیا بات ہے, اچھا بہت شکریہ. آداب آداب. اور افروز رضوی صاحب پوچھ رہے ہیں کہ یہ پروگرام کس شہر سے نشر ہو رہا ہے. جناب یہ پروگرام ٹورنٹو سے, ٹورنٹو کینیڈا سے, اور کراچی پاکستان سے بیک وقت نشر ہو رہا ہے. اور آپ اس کو ارم زہرا کی فیس بک وال پر بھی دیکھ سکتے ہیں, اور دی اعجاز قریشی شو پر آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں, میری وال پر دیکھ سکتے ہیں. تو بہت شکریہ, بہت شکریہ. اور ایک غزل آپ سب کی خوبصورت سماعتوں کی نظر کر رہی ہوں جان ایلیا کی, کہ تم بھی چپ, تو بھی چپ ہے میں بھی چپ ہوں, یہ کیسی تنہائی ہے, تو بھی چپ ہے میں بھی چپ ہوں, تو بھی چپ ہے میں بھی چپ ہوں, یہ کیسی تنہائی ہے, تیرے ساتھ تیری یاد آئی, کیا تو سچ مچ آئی ہے. واہ واہ. اور شاید وہ دن پہلا دن تھا پلکیں بوجھل ہونے کا, شاید وہ دن پہلا دن تھا پلکیں بوجھل ہونے کا, مجھ کو دیکھتے ہی جب اس کی انگڑائی شرمائی ہے. اور اس دن پہلی بار ہوا تھا مجھ کو رفاقت کا احساس, اس دن پہلی بار ہوا تھا مجھ کو رفاقت کا احساس, جب اس کے ملبوس کی خوشبو گھر پہنچانے آئی ہے. اور حسن سے عرض شوق نہ کرنا, حسن کو ذکر پہنچانا ہے, ہم نے عرض شوق نہ کر کے حسن کو ذکر پہنچائی ہے. اور ہم کو اور تو کچھ نہیں سوجا البتہ اس کے دل میں, ہم کو اور تو کچھ نہیں سوجا البتہ اس کے دل میں, سوزے رقابت پیدا کر کے اس کی نیند اڑائی ہے. اور ہم دونوں مل کر بھی دلوں کی تنہائی میں بھٹکیں گے, ہم دونوں مل کر بھی دلوں کی تنہائی میں بھٹکیں گے, پاگل کچھ تو سوچ لے یہ تو نے کیسی شکل بنائی ہے, پاگل کچھ تو سوچ لے یہ تو نے کیسی شکل بنائی ہے. وہ رقابت والا آپ مقرر پڑھیں گی شعر, رقابت والا جو ابھی میں نے پچھلا شعر تھا جی. ہم کو اور تو کچھ نہیں سوجا البتہ اس کے دل میں, ہم کو اور تو کچھ نہیں سوجا البتہ اس کے دل میں, سوزے رقابت پیدا کر کے اس کی نیند اڑائی ہے. اور یہ سوزے رقابت سے واقعی نیندیں اڑ جاتی ہیں لوگوں کی, آپ نے بالکل درست کہا, اور جان ایلیا نے بالکل, اور عشق بیچاں کی جی بالکل. اور یہ اگلا شعر بھی جان ایلیا کا بڑا خوبصورت شعر ہے, مجھے بہت پسند آیا, کہ عشق پیچاں کی سندل پر جانے کس دن بیل چڑھے, عشق پیچاں کی سندل پر جانے کس دن بیل چڑھے, کیاری میں پانی ٹھہرا ہے دیواروں پر کائی ہے. اور حسن کے جانے کتنے چہرے, حسن کے جانے کتنے نام, حسن کے جانے کتنے چہرے, حسن کے جانے کتنے نام, عشق کا پیشہ حسن پرست,
عشق کا پیشہ حسن پرستی اور عشق بڑا ہرجائی ہے. اور آج بہت دن بعد میں اپنے کمرے تک آ نکلا تھا آج بہت دن بعد میں اپنے کمرے تک آ نکلا تھا یوں ہی دروازہ کھولا ہے اس کی خوشبو آئی ہے. واہ واہ واہ. اور آخری شعر کے ایک تو اتنا حبس ہے پھر میں سانسیں روکے بیٹھا ہوں. ایک تو اتنا حبس ہے پھر میں سانسیں روکے بیٹھا ہوں ویرانی نے جھاڑو دے کر گھر میں دھول اڑائی ہے. واہ کیا خوبصورت شعر, کیا خوبصورت ویرانی نے جھاڑو دے کر ویرانی کی بالکل تنہائی کی اور گھر کی اور اکیلے پن کی کیا خوبصورت منظر کشی ہے کہ ایک آدمی اس کو بالکل فیل کر سکتا ہے اپنے آپ کو اس میں, بالکل اپنے آپ کو اس میں آدمی محسوس کرتا ہے. ایک تو اتنا حبس ہے جی, ایک تو اتنا حبس ہے پھر میں سانسیں روکے بیٹھا ہوں ویرانی نے جھاڑو دے کے گھر میں دھول اڑائی ہے. اور یہ اتنی آسان سی زبان میں وہ شاعری کہتے ہیں اور ظاہر ہے جب کوئی سننے والا اور اس کے دل پہ بھی ایسے ہی وہ ایسے ہی حالات سے درپیش ہوگا تو اس کو ایسا لگے گا کہ ہماری بات کہہ دی جان ایلیا نے. بالکل بالکل ٹھیک آپ نے. ہم ایک شعر کی فرمائش آئی ہے دوبارہ پڑھنے کی, جی جی آپ سے درخواست کی ہے محب مجید صاحب نے. کہہ رہے ہیں کہ اس دن پہلی بار معلوم ہوا تھا رفاقت کا راز, کہہ رہے ہیں کہ اس کو دوبارہ سے پڑھ دیں شعر پلیز. اگر اس دن پہلی بار ہوا تھا مجھ کو رفاقت کا احساس, اس دن پہلی بار ہوا تھا مجھ کو رفاقت کا احساس جب اس کے ملبوس کی خوشبو گھر پہنچانے آئی ہے. واہ اس دن پہلی بار ہوا تھا مجھ کو رفاقت کا احساس جب اس کے ملبوس کی خوشبو گھر پہنچانے آئی ہے. اور ہم کو اور تو کچھ نہیں سوجھا البتہ اس کے دل میں, ہم کو اور تو کچھ نہیں سوجھا البتہ اس کے دل میں سوزے رقابت پیدا کر کے اس کی نیند اڑائی ہے. دیکھیے سوزے رقابت والا جو شعر ہے کتنا لوگوں کو یہ پسند آیا ہے, پسند آ رہا ہے. ہاں یہ بڑا, اور اس کے اندر ایک ہنٹ بھی پنہا ہے کہ اگر اپنی یاد جگانی ہے تو سوزے رقابت کی جو ہے نا وہ یاد جگائیے تو آپ کی یاد جو ہے وہ یقیناً جاگ جائے گی. ایک مشورہ ہے, بہرحال خیر جان ایلیا نے دیا میں نے نہیں دیا تو اچھا ایک دو کامنٹ لے لیتے ہیں, تھوڑا سا آپ بھی سانس لیجیے. جی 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 ضرور جی. افروز رضوی صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ یا کہہ رہے ہیں مجھے نہیں معلوم تصویر مجھے نظر نہیں آ رہی جناب معاف کیجیے گا. ارم مجھے اچھی طرح جانتی ہیں, میں بھی ایک براڈ کاسٹر اور شاعرہ ہوں. ہاں ٹھیک ہے جی بالکل بالکل افروز رضوی بہت اچھی شاعرہ, بہت شکریہ بہت شکریہ, ماشاء اللہ بہت شکریہ بہت شکریہ. تو ان شاء اللہ افروز صاحبہ آپ کے ساتھ بھی ان شاء اللہ کسی دن ہم کوئی ایک محفل رکھتے ہیں, بلکہ ہم یہ کرتے ہیں کہ ایک مشاعرہ کیوں نہ منعقد کیا جائے, لائیو مشاعرہ. بالکل اچھا خیال ہے ضرور, بہت اچھی بات ہے نا بالکل. ایک لائیو مشاعرہ منعقد کیا جائے بڑا مزہ آئے گا اس میں, جگہ جگہ سے ہندوستان پاکستان سے شعراء کرام بلکہ اور انٹرنیشنلی بھی جہاں جہاں اردو شعر کہنے والے شعراء کرام ہیں ان کو مدعو کرتے ہیں اور ایک ٹاکرا رکھتے ہیں جناب, یہ بھی ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھتے ہیں. ہاں ہاں ڈومیسٹک وائلنس پہ ہم نے ایک ٹاکرا رکھا تھا اور بڑا وہ پسند کیا گیا پروگرام, ڈھائی گھنٹے وہ پروگرام چلا. تو کیوں نہ ایک مشاعرہ منعقد کیا جائے, تو اس کے لیے اناؤنسمنٹ کرتے ہیں پھر انشاءاللہ دیکھیے اور مختلف شعراء کو مدعو کرتے ہیں, بڑا مزہ آئے گا. پھر دیکھتے ہیں کون کتنے پانی میں ہے. ضرور ضرور کیوں نہیں, یقیناً اس طرح کے مشاعرے ہوتے بھی رہتے ہیں آن لائن اور یہ بھی یقیناً ایک اچھا اور یادگار مشاعرہ ہوگا. ہاں نہیں نہیں میں نے کبھی نہیں کیا تو اس لیے میرے لیے پہلا تجربہ ہوگا اور یقیناً آپ تو ظاہر ہے کہ آپ شاعر ہیں ماشاء اللہ سے پاکستان کے معنی شاعر ہیں تو آپ نے ان میں شامل ہوئی ہیں, لیکن چونکہ میں نے اعجاز قریشی شو کے پلیٹ فارم کے تحت نہیں ابھی تک کیا تو ایکسپیریمنٹ کر کے ہم دیکھتے ہیں. بالکل ای مشاعرہ, ہمارے پاس کمنٹس بھی آ گئے ہیں کہ ای مشاعرہ. بالکل بالکل اچھا ای مشاعرہ جی بالکل اچھا جی ای مشاعرہ آپ نے کہہ دیا. اور جناب یہ کمنٹ مبشر حسن صاحب نے کیا ہے کہ ماضی کے شاعر کیا اس قدر اظہار بیان سے قاصر تھے کہ وہ صرف ایک صنف نازک کا اس طرح اپنی شاعری میں, ایک منٹ میں ذرا کھول لوں تھوڑا سا اور کامنٹ میں, بیان کر رہے ہیں جس قدر
جدید شاعری میں ہوا, آپ کے اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اچھا جی, وہ کہہ رہے ہیں کہ کیا پرانے زمانے میں بھی اقدار وہی تھیں جو آج کل جدید شاعری میں ہیں, کیونکہ ظاہر ہے کہ آپ نے جان ایلیا کا کلام پڑھا آپ نے, تو اس کے بارے میں بالکل شاعری کے حوالے سے دیکھیے کہ شاعری جو ہے وہ احساسات کی ترجمانی کرتی ہے, اور احساسات, ہمارے جذبے, ہماری خواہشات, ہم کیا سوچتے ہیں, ہم کیا چاہتے ہیں, ہماری فیملی, ہماری جو محبت ماں باپ کے ساتھ ہے, پھر ہماری محبت جو بچوں کے ساتھ ہے, جو ہمارے احباب, وہ تو چینج نہیں ہوئی ہے نا, وہ تو ہر زمانے میں بالکل وہ. اور جو شاعر ہوتا ہے, جو قلمکار ہوتا ہے, وہ معاشرتی سرجن ہوتا ہے, تو وہ اپنے ارد گرد کی بات, جو محسوسات ہوتے ہیں, جو آبزرویشن ہوتی ہے, جو اس کے احساسات ہوتے ہیں, وہ اس کو قلم بند کرتا ہے. تو اس وقت کا شاعر بھی جو ہے, اس کے بھی وہی احساسات تھے جو آج کے شاعر کے ہیں. تو بس زمانہ بدل چکا ہے, ہماری ترجیحات بالکل. شاعری اور شعر تو کہتے ہیں وقت کے ساتھ سفر کرتا ہے, شاعری کبھی پرانی نہیں ہوتی. بالکل, بہت شکریہ آپ کے کامنٹ کا جواب دینے کا. اچھا جی, ایک منٹ جناب, یہ میں نے چشمہ تبدیل کیا ہے تو بہت ساری چیزیں ذرا ابھی مجھے کلیئر نظر نہیں آ رہی, کیونکہ ڈاکٹر نے کہا کہ جی آپ نے اس کی عادت ڈالنی ہے, تو میں وہ عادت ڈالنے کی کوشش کر رہا ہوں, معافی چاہتا ہوں. شکیل انور بھائی کہہ رہے ہیں کہ بہت بہت نقصان دیتی ہیں وہ زد جو خود سے لگائی جاتی ہے, اپنے آپ سے زد کر کے بیٹھ جائیں, میں تو یہی کروں گا, تو وہ بہت نقصان دہ ہوتی ہیں. بہت شکریہ جناب. شکیل انور پھر کہہ رہے ہیں کہ دل کو ہزار چیخنے چلانے دیجئے, جو آپ کا نہیں اسے جانے دیجئے. کیا بات ہے بھائی, واہ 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 واہ, بہت خوب بہت خوب. علی ڈوگر بھائی کہہ رہے ہیں کہ بات ہی کب کسی کی مانی ہے, اپنی ہٹ پوری کر کے چھوڑو گی, یہ کلائی, یہ جسم اور یہ کمر, تم سراہی ضرور توڑو گی. کیا بات ہے, یہ جناب یقیناً جان ایلیا کا شعر ہوگا آپ نے لکھا ہے, چونکہ جان ایلیا کا شعر. کون سی کتاب سے آپ نے یہ پڑھا ہے, کائنڈلی آپ پلیز لکھ دیجیے گا تاکہ لوگ اس کو ڈھونڈ سکیں. افروز رضوی صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ جان ایلیا کی کیا بات ہے, خوبصورت شاعری, بہت شکریہ آپ کا پسند کرنے کا. بالکل جناب, جان ایلیا صاحب کی کیا بات ہے, اور اسی لیے ہم نے کوشش کی کہ سب سے پہلا ایپیسوڈ ان پروگرام کا جو ہم کر رہے ہیں شعرا کی یاد میں, وہ ہم سب سے پہلے جان ایلیا صاحب کو خراج تحسین پیش کریں, اور ارم صاحبہ نے اس سے متفق ہوئیں اور ہم نے یہ پروگرام ترتیب دیا آپ تمام دوستوں کے لیے. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے پسند کیا, آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ. مبشر حسن کہہ رہے ہیں کہ پروگرام اچھا ہے, اس سے شاعری ادب میں ایک خوبصورت اضافہ ہوگا. کوشش کر رہے ہیں جناب ہماری, کیونکہ محسوس یہ ہوتا ہے کہ ہمارا جو اردو ادب ہے اس کو بہت ساری توجہ کی ضرورت ہے, ورنہ ہم اپنے اس ورثے سے محروم ہو جائیں گے. تو جو ہمارے شعرا کرام ہیں جیسے کہ ارم زہرا ہیں ماشاءاللہ سے آج کل کی جدید شاعرہ ہیں, اور جو ہمارے اور شعرا کرام جو حیات ہیں ماشاءاللہ سے, بڑا خوبصورت کام کر رہے ہیں, بڑا خوبصورت کلام لکھ رہے ہیں, ڈاکٹر آسما حسن ہیں, انور شعور صاحب ہیں, اور بہت سارے احباب ہیں جو کہ اس میدان میں بڑے ماشاءاللہ سے انہوں نے کام کیے ہیں, ان تمام لوگوں کو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اردو ادب کو ہمارے درمیان آج کل زندہ رکھا ہوا ہے, ورنہ ہم نے اس کو مارنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم ہر جملے میں ایک نہ ایک لفظ انگریزی کا ضرور بولیں, اس سے ہمارا اسٹیٹس ظاہر ہوتا ہے, اس سے ہمارا سر اونچا ہوتا ہے, لوگ ہمارے سے ڈر جاتے ہیں, ہمارے سے امپریس ہو جاتے ہیں, لوگ ان کے اوپر اثر پڑتا ہے کہ جی یہ تو انگریزی بول رہا ہے جناب, یہ تو اس کی کیا بات ہے, حالانکہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے. تو کوشش ہماری یہی ہے اس شو کے ذریعے کہ اردو ادب کو دوبارہ سے زندہ کیا جائے. خیر ہماری کیا پدی اور کیا پدی کا شعبہ, لیکن کوشش تو ہے ہماری, کوشش تو کرتے ہیں. بالکل بالکل, بہت شکریہ بہت شکریہ. پدی یاد آ گئی مجھے, تو شوربہ بھی یاد آ گیا. مہی مجید بھائی کہہ رہے ہیں کہ جب اس کے ملبوس کی خوشبو گھر پہنچانے آتی ہے. بہت شکریہ, سمجھ آ گئی اب, کیا بات ہے جناب, بہت شکریہ. اور ہمارے جعفری صاحب ہمارے بہت ہی پیارے دوست ہیں اور اسلام آباد میں
ای پاکستان کے نام سے بہت زبردست کام کر رہے ہیں. سائبر سیکیورٹی میں ان کا بڑا عمل دخل ہے پاکستان کی, اور ماشاء اللہ سے ہمارے فیوچر ٹیکنالوجسٹ بھی ہیں پاکستان ڈیولپمنٹ پروگرام کے. بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں شامل ہونے کا, جزاک اللہ خیر. اچھا جی, بہت شکریہ شہزاد امان بھائی, کہہ رہے ہیں کہ اچھا آئیڈیا ہے آپ کا مشاعرہ کروانے کا. کیا بات ہے جناب, بہت شکریہ, پھر تو اب تو ہو کے رہے گا. سمیرہ بٹ سویڈن سے کہہ رہی ہیں کہ میں بھی پارٹیسپیٹ کروں گی کامنٹس پہ, دیٹس مائی فیورٹ. بہت شکریہ جناب, بالکل بالکل, آپ بھی کامنٹ کیجیے گا جناب, بہت شکریہ. اور عمار بھائی نے, ایک تو عمار بھائی جو ہے نا وہ ہر چیز کے ساتھ نا بس ای لگا دیتے ہیں, تو اب جیسے ای پاکستان ہے اور ای انیشیٹیوز ہیں بہت سارے ان کے, ای پشاور, ای اسلام آباد, ای کوئٹہ, ای کراچی, ای سندھ, ای بلوچستان, ای پنجاب, یہ سارے ہیں. تو اب انہوں نے ای مشاعرہ جناب کر دیا. جی عمار بھائی بالکل, انشاءاللہ ضرور ای مشاعرہ, اور اس مشاعرے کے مہمان خصوصی ہوں گے عمار جعفری صاحب. انشاءاللہ ہماری کوشش یہ ہوگی کہ عمار بھائی کو مدعو کیا جائے. سابق ڈائریکٹر ایف آئی اے رہ چکے ہیں ماشاء اللہ سے, اور بہت ہی پیاری شخصیت کے مالک ہیں. بہت شکریہ شہزاد اوان صاحب, کہہ رہے ہیں کہ ہم تو برف ہیں سر. کیا بات ہے جناب, برف کی آپ کے ٹھنڈ رکھی ہوئی آپ نے. فروز رضوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اچھا آئیڈیا جناب, بہت سارے ہمارے اچھے آئیڈیا, یعنی بہت سارے لوگ اس کو آئیڈیا کو پسند کر رہے ہیں. جان کا پہلا شعر دوبارہ ارشاد فرما دے رم زہرا صاحبہ. جناب ایسے ہل کہہ رہے ہیں کہ جان کا جو پہلا شعر انہوں نے 8 سال کی عمر میں کہا وہ آپ دوبارہ سے فرما دیجیے تو بڑی اچھی. شہزاد اوان کہہ رہے ہیں کہ کیلگری کے برف داروں میں. ہاں جی بالکل, کیلگری کیا جناب, آج میرے گھر کے آگے بھی یہاں پہ 2 فٹ برف جمع ہے. اس شو کے بعد میں مجھے برف بھی صاف کرنی ہے. اچھا جی, سمیرہ بٹ بھی کہہ رہی ہیں کہ زبردست آئیڈیا, بہت شکریہ. مہر اختر صاحب کہہ رہے ہیں کہ گڈ آئیڈیا, آئی ول پارٹیسپیٹ تھرو دو آئی ایم ناٹ اے پوئٹ ایز سچ. کوئی بات نہیں جناب, آپ مہر اختر صاحب آپ ہمارے ساتھ شامل ہوئیے گا پروگرام میں, تمام دوست مدعو ہیں. سید شریف الدین جنیوا سوئٹزرلینڈ سے کہہ رہے ہیں کہ ہاؤ وڈ یو کیپ مشل ان فرنٹ آف پوئٹ الیکٹرانکلی. یار یہ یہ جو ہے نا شریف الدین بھائی, مشکل میں کبھی کبھی ڈال دیتے ہیں. کوشش کریں گے کہ کوئی ایسا کوئی ورچوئل شمعدان میں گرافک بنا لوں, اور دیکھتے رہیے. آئیڈیا آپ نے اچھا دیا ہے, ویسے شمع محفل ضرور بنانی پڑے گی, اور یہ ایک چیلنج کے طور پہ میں قبول کرتا ہوں. ان شاء اللہ آپ دیکھیے گا آپ کو مشاعرے میں وہ ای شمع ضرور نظر آئے گی. امار بھائی کا اثر پہ پڑ گیا ای شمع. افروز رضوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی اجاز صاحب میری مدد درکار ہوئی تو انشاءاللہ. جی بالکل جناب, بالکل افروز رضوی صاحبہ, انشاءاللہ ضرور آپ کی مدد ہمیں درکار ہوگی, آپ ضرور تشریف لائیے گا. اور افروز رضوی بہت اچھی شاعرہ ہیں, بہت اچھی شاعرہ ہیں, ہماری سینئر شاعرہ ہیں, اور خود یہ بھی ادبی جو تنظیم ہے وہ رن کر رہی ہیں شاعرات پاکستان کے نام سے, اور ادب کے حوالے سے ان کا بڑا کردار ہے. ماشاء اللہ بہت خوبصورت. صلاح الدین بھائی ہمارے ویور ہیں, آج بہت دیر سے ہمارے پروگرام میں شامل ہوئے کیونکہ ہمارا آج کا پروگرام ذرا لیٹ ہوتا ہے. کہہ رہے ہیں السلام علیکم سر اعجاز قریشی اینڈ مس ارم زہرا. وعلیکم السلام. مبشر حسن کہہ رہے ہیں کہ آپ کو بہت شکر گزار ہوں, آپ نے اچھا جواب دیا. چلیں جناب بہت شکریہ, پسند آیا آپ کو, ایکسلنٹ شو کہہ رہے ہیں صلاح الدین صاحب. بہت شکریہ جناب آپ کا پسند کرنے کا. صلاح الدین بھائی کہہ رہے ہیں کہ وہم یہ تجھ کو عجب ہے اے جمال کم نما. ایک منٹ سیم اور کرتا ہوں جناب, اور میرا ہاتھ ہل رہا ہے, کیمرہ بھی ہل رہا ہے. وہم یہ تجھ کو عجب ہے اے جمال کم نما, جیسے سب کچھ ہو مگر تو دید کے قابل نہ ہو. کیا بات ہے جناب, واہ. اس طرح کا کوئی شعر پڑھ دیں, کہنے کہ اس سے ملتے جلتا کوئی شعر پڑھ دیں, آپ سے فرمائش کر رہے ہیں. میں وہ فیل کر لیتی ہوں جس کی بار بار فرمائش آ رہی ہے کہ جو جان ایلیا نے 8 سال کی عمر میں جو لکھا تھا کہ چاہ میں اس کی تماچے کھائے ہیں, چاہ میں اس کی تماچے کھائے ہیں, تماچے کھائے ہیں, دیکھ لو سرخی میرے رخسار کی. جان ایلیا کا پہلا شعر تھا جنہوں نے 8 سال کی عمر میں جو ہے لکھا. بالکل انجینئر حمیر میمن بھائی بھی ہمارے ساتھ ہیں. سجاد حسین بھائی کہہ رہے ہیں کہ اعجاز صاحب آپ کا پروگرام بہت ہی کیا لکھا ہے, میں دبئی میں ہوں اور یہاں پر دیکھ رہا ہوں. جی بہت شکریہ جناب, دبئی سے آپ شامل ہوئے, آپ کو ویلکم کہتے ہیں اپنے شو میں جناب. بہت شکریہ آپ
بہت شکریہ سجاد حسین جناب, انہوں نے کہا اچھا ایسے ہل کہہ رہے ہیں جا صاحب, میرا نام ساحل. اچھا جی ساحل کیا بات ہے جناب, وہ دیکھیے ایسے کیپٹل لکھا ہوا ہے, ہل چھوٹا چھوٹا لکھا ہوا ہے اور الگ الگ لکھا ہوا ہے, تو پھر تو میں ایسے ہل ہی پڑھوں گا نا, تو میں جیسے جاہل آدمی ہوں, میں نے تو پہلے ہی عرض کر دیا تھا, تو اس لیے معافی چاہتا ہوں, دس بستہ معافی, دس ابھی ہاتھ جوڑ نہیں سکتا ورنہ میں جوڑ دیتا, تو اس لیے مجھے معاف کر دیجیے گا پلیز, محبت ہے آپ کی. ساحل انشاءاللہ آئندہ ہم خیال رکھیں گے آپ کا, ایسے ہل کو ہم انشاءاللہ ساحل پڑھیں گے. عمران اسلم بھائی ہمارے لاہور سے, میرے بڑے پیارے ٹورنٹونین دوست, بہت ہی خوبصورت شخصیت کے مالک, کہہ رہے ہیں کہ ماشاء اللہ ڈاک یو آر انسپریشن اینڈ فورس ٹو ڈو گڈ, تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ آپ کی, محبتیں جناب آپ کی محبتیں. فرخ جمال, ٹھیک ہے نا, جب میں بولنے پہ آتا ہوں تو پھر میں سانس نہیں لے رہا ہوں, زہرا صاحبہ ابھی آپ کو موقع دیتے ہیں سانس لینے کا. اچھا چلیے, میں شکایت کر رہی تھی تھوڑی دیر پہلے کہ وہ آپ کے پروگرام میں بریک کیوں نہیں ہوتا, آپ بریک لے لیجیے, ہم پروگرام میں کچھ شاعری شامل کر لیتے ہیں. جون ایلیا کی میں محفل بڑھاتا ہوں, دیکھیے جناب ویورز کی تعداد بڑھ رہی جا رہی ہے, بڑھے جا رہی ہے, ہم شو کو کیسے کب ختم کریں گے, میری یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ شو کو ختم کریں نہ کریں کیا کریں, میری سمجھ میں نہیں آ رہا جناب. ساحل بھائی آپ کے کامنٹ میں بالکل لیتا ہوں انشاءاللہ ضرور, لیکن اس بریک کے بعد, اور اس بریک میں آپ سنیے ارم زہرا کی زبانی جناب جان ایلیا صاحب. بہت شکریہ جان ایلیا کا کلام اپنے تمام سننے والے پیارے پیارے احباب کی نظر کر رہی ہوں کہ کرتا ہے ہاہو مجھ میں, کرتا ہے ہاہو مجھ میں, کون ہے بے قابو مجھ میں, کرتا ہے ہاہو مجھ میں, کون ہے بے قابو مجھ میں, اور یادیں ہیں یا بلوا ہے, چلتے ہیں چاقو مجھ میں, اور لے ڈوبی جو ناؤ مجھے, لے ڈوبی جو ناؤ مجھے, تھا اس کا چپو مجھ میں, اور جانے کن کے چہرے ہیں, جانے کن کے چہرے ہیں, بے چشم و آبرو مجھ میں, اور جانے کس کی آنکھوں سے, جانے کس کی آنکھوں سے بہتے ہیں آنسو مجھ میں, اور ڈھونڈتی ہے ایک آہو کو, ڈھونڈتی ہے ایک آہو کو, ایک مادہ آہو مجھ میں, اور میں تو ایک جہنم ہوں کیوں رہتا ہے تو مجھ میں, میں تو ایک جہنم ہوں کیوں رہتا ہے تو مجھ میں, اور جان کہیں موجود نہیں, جان کہیں موجود نہیں, میرا ہم پہلو مجھ میں. اور کچھ اور اشعار شامل کر لیتے ہیں کہ ہماری ہی تمنا کیوں کرو تم, ہماری ہی تمنا کیوں کرو تم, تمہاری ہی تمنا کیوں کریں ہم, ہماری ہی تمنا کیوں کرو تم, تمہاری ہی تمنا کیوں کریں ہم, کیا تھا عہد جب لمحوں میں ہم نے, کیا تھا عہد جب لمحوں میں ہم نے, تو ساری عمر ایفا کیوں کریں ہم. اور تمنا پہ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو ایک شعر مجھے یاد آ گیا, کسی نے سنایا تھا جب میں بڑی چھوٹی سی عمر میری ہوا کرتی تھی, جب تجھ کو تمنا میری تھی, جب تجھ کو تمنا میری تھی تب مجھ کو تمنا تیری تھی, جب تجھ کو تمنا میری تھی تب مجھ کو تمنا تیری تھی, جب تجھ کو تمنا غیر کی ہوئی تب تیری تمنا کون کرے. واہ واہ بہت خوب, پتہ نہیں کس کا شعر میں نے پڑھ دیا. نہیں دنیا کو جب پرواہ ہماری, نہیں دنیا کو جب پرواہ ہماری, تو پھر دنیا کی پرواہ کیوں کریں ہم, اور ہے باشندے اسی بستی کے ہم بھی, ہے باشندے اسی بستی کے ہم بھی, سو خود پر بھی بھروسہ کیوں کریں ہم, اور پڑی رہنے دو انسانوں کی لاشیں, پڑی رہنے دو انسانوں کی لاشیں, زمین کا بوجھ ہلکا کیوں کریں ہم. بڑی اس میں جو ہے گہرائی بھی ہے, اذیت بھی ہے, قرض بھی ہے, ڈیپتھ بھی ہے, اور میرے خیال میں وہ اپنے ارد گرد جو مناظر ہیں, ظاہر حالات حاضرہ پہ بھی شاعر کی نظر ہوتی ہے, اس کے تناظر میں انہوں نے لکھا کہ پڑی رہنے دو انسانوں کی لاشیں, زمین کا بوجھ ہلکا کیوں کریں ہم, اور یہ بستی ہے مسلمانوں کی بستی, یہ بستی ہے مسلمانوں کی بستی, یہاں کار مسیحا کیوں کریں ہم. تو جناب اور آپ کی اگر اجازت ہو تو کوئی اور کلام بھی, کچھ اور کلام بھی شامل کر لیتے ہیں. جی جی بالکل. اور ایک ان کا بڑا قطع جو ہے بڑا مشہور ہے کہ سال ہا سال اور ایک لمحہ, سال ہا سال اور ایک لمحہ, کوئی بھی تو ان میں بل آیا,
سال ہا سال اور ایک لمحہ کوئی بھی تو نہ ان میں بل آیا خود ہی ایک در پہ میں نے دستک دی خود ہی ایک در پہ میں نے دستک دی خود ہی لڑکا سا میں نکل آیا واہ کیا بات بہت پیارا بہت پیارا قطعہ ان کا اور ابھی ہم بات کر رہے تھے شہر کے حوالے سے کہ شاعر کی جو ہے وہ حالات حاضرہ پہ نظر ہوتی ہے اپنے ارد گرد تو اسی حوالے سے دیکھیے کہ شہر کا کیا حال ہے پوچھو خبر شہر کا کیا حال ہے پوچھو خبر آسماں کیوں لال ہے پوچھو خبر اب کے سینہ اس بدن افکار کا اب کے سینہ اس بدن افگار کا کس بدن کی ڈھال ہے پوچھو خبر اور رہا میں اس شہ سوار ناز کی رہا میں اس شہ سوار ناز کی کس کا دل پامال ہے پوچھو خبر اور یہ جو سناٹا ہے شہر میں یہ جو سناٹا ہے سارے شہر میں کیا نیا جنجال ہے پوچھو خبر تو اس طرح کی شاعری جو ہے جناب بالکل یقیناً ہمارے جو سننے والے ہیں وہ اس سے محظوظ ہو رہے ہوں گے بالکل محظوظ ہو رہے ہیں جناب اور بلکہ کہہ رہے ہیں فرمائشیں دھڑ دھڑ آ رہی ہیں اور سجاد حسین بھائی ہمارے دبئی سے کہہ رہے ہیں کہ آپ کے شعر میں بہت درد کی آواز ہے ارم جی جی بہت شکریہ جناب دیکھیے شعر پڑھنے کا انداز شاعر سے بہتر کوئی نہیں جان سکتا کیونکہ وہ خود اس کو پتا ہوتا ہے کہ کس لفظ کو اس کی کیا باریکی ہے اس کی کیا ضروریات ہیں اور اس کو کس طریقے سے ادا کرنا ہے اس کی آواز کی پچ کیا ہونی چاہیے کس طرح اس کو اس لفظ کو ادا کرنا ہے تو میں چاہے لاکھ شعر پڑھنے کی کوشش کروں میں اتنا اچھا نہیں پڑھ سکتا کیونکہ میں بذات خود شاعر نہیں ہوں جتنا اچھا ارم زہرا پڑھ سکتی ہیں تو جناب بہت شکریہ آپ کا بہت شکریہ بہت شکریہ ایک کلام اور شامل کر رہی ہوں کہ آج بھی حسن اتنی بڑی دلیل نہیں آج بھی تشنگی کی قسمت میں سمے قاتل ہے سلسبیل نہیں اور تم بہت جاذب و جمیل سہی زندگی جاذب و جمیل نہیں اور نہ کرو بحث ہار جاؤ گی حسن اتنی بڑی دلیل نہیں جی نہ کرو بحث ہار جاؤ گی حسن اتنی بڑی دلیل نہیں اور زندگی اپنے روک سے ہے تباہ اور درما کی کچھ سبیل نہیں یہ ان کی بڑی فیمس جو ہے غزل ہے کہ یہ شعر تو بہت زیادہ معروف اور مشہور ہوا فیس بک پہ کہ نہ کرو بحث ہار جاؤ گی حسن اتنی بڑی دلیل نہیں بالکل بہت خوب بہت شکریہ اور کتنے ظالم ہیں جو یہ کہتے ہیں توڑ لو پھول پھول چھوڑو مت باغماں ہم تو اس خیال کے ہیں دیکھ لو پھول پھول توڑو مت تو جناب اور شامل کریں کیا کلام جی بالکل بہت شکریہ سجاد حسین صاحب بہت شکریہ کہہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ صلاح الدین بھائی نے بھی ایک شعر لکھا ہے بہت شکریہ صلاح الدین بھائی آپ نے شعر کرنے کا جاوید اقبال عباسین جو ہیں وہ انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا ہوا ہے اور سجاد حسین کہہ رہے ہیں کہ انکل اعجاز صاحب انشاءاللہ میں جب کراچی میں ہوں گا تو آپ کے پروگرام میں شرکت کروں گا جناب آپ کہیں سے بھی پوری دنیا میں کہیں سے بھی میرے پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں دیکھیے ابھی آپ دبئی سے بیٹھ کر کے آپ ہمارے پروگرام میں شرکت کر رہے ہیں آپ کی شرکت کا بہت شکریہ شاہد اختر صاحب ہمارے شاہد اختر خان صاحب ماشاءاللہ بڑے مایناز گلوکار ہیں اور 200 سے زائد دھنیں انہوں نے اپنی بنائی ہیں انڈیا سے ان کا تعلق ہے اور کہہ رہے ہیں کہ گریٹ جاب جناب نائس گیسٹ تھینک یو سو مچ جناب آپ کی تعریف کر رہے ہیں تھینک یو سو مچ علی ڈوگر بھائی آپ ابھی تک ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں تھینک یو سو مچ اور محترم اعجاز صاحب صبح کام پر جانا ہے نیند بھی آ رہی ہے لیکن آپ کی باتوں سے لطف مل رہا ہے چلیں جناب بہت شکریہ انجوائے کر رہے ہیں آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ دیکھیے یہ ادب اور اشعار یہ ایسی چیزیں ہیں کہ یہ انسان کو سونے نہیں دیتی ہیں جی تو بہت شکریہ جی ارم میرا خیال ہے کہ ایک جان ایلیا کی غزل اور ہم شامل کریں پروگرام میں اس کے بعد میں ہم اپنے سامعین ناظرین سے اجازت چاہیں گے اور انشاءاللہ پھر ہم اگلے
شاعر کے ساتھ اگلے ہفتے اسی وقت یعنی پاکستان کے رات کے 11 بجے اور نیو یارک کے وقت کے مطابق 1 بجے دوپہر ہم انشاءاللہ ضرور پھر ارم زہرا کے ساتھ لائیو ہوں گے. اور اس طرح کی ہم نے ایک شو کی سیریز ہم نے جو ہے وہ بنائی ہے اور اس میں پاکستان کے جو مہناز شعرا کرام ہیں ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے یہ ہمارا ایک چھوٹا سا ایک قدم. اللہ تعالیٰ ہماری اس کاوش کو قبول فرمائے. آپ تمام احباب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. اور آئیے اب ایک ہم ایک اور قدم سنتے ہیں اور اس کے بعد ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. جی ارم پلیز. بالکل. مہک اٹھا ہے آنگن اس خبر سے, مہک اٹھا ہے آنگن اس خبر سے, وہ خوشبو لوٹ آئی ہے سفر سے. مہک اٹھا ہے آنگن اس خبر سے, وہ خوشبو لوٹ آئی ہے سفر سے. جدائی نے اسے دیکھا سرے بام, جدائی نے اسے دیکھا سرے بام, دریچے پر شفق کے رنگ برسے. اور دیوار پر میں اس دیوار پر چڑھ تو گیا تھا, میں اس دیوار پر چڑھ تو گیا تھا, اتارے کون اب دیوار پر سے. اور گلا ہے گلی سے شہر دل کی, گلا ہے ایک گلی سے شہر دل کی, میں لڑتا پھر رہا ہوں شہر بھر سے. اور اسے دیکھے زمانے بھر کا یہ چاند, اسے دیکھے زمانے بھر کا یہ چاند, ہماری چاندنی سائے کو ترسے. اور میری مانند گزار کر میری جان, میری مانند گزار کر میری جان, کبھی تو خود بھی اپنی رہ گزر سے. یہ تھا جون ایلیا کی غزل, جو جون ایلیا کی غزل آپ سب کی خوبصورت سماعتوں کی نظر کی. اور یہاں پر میں ایک چھوٹی سی بات اور بتاتی چلوں کہ جون ایلیا کی جو آخری آرام گاہ ہے وہ کراچی سخی حسن قبرستان میں ہے, اور ان کے جو ان کی قبر پہ خطبہ ہے اس پہ جو شعر ہے وہ یہ ہے جو میں چاہتی ہوں کہ میرے سننے والے جو ہیں ان تک پہنچے, کہ میں بھی عجیب ہوں اتنا عجیب ہوں کہ بس, میں بھی عجیب ہوں اتنا عجیب ہوں کہ بس, خود کو تباہ کر لیا اور ملال بھی نہیں. میں بھی عجیب ہوں اتنا عجیب ہوں کہ بس, میں بھی عجیب ہوں اتنا عجیب ہوں کہ بس, خود کو تباہ کر لیا اور ملال بھی نہیں. بہت خوبصورت. اور جناب اس طرح جو 14 دسمبر 1931 کو سفر جان ایلیا, جن کا اصل نام سید جان اصغر بھی تھا, ان کا سفر 8 نومبر 2002 اختتام کو پہنچا 1931 کی عمر انہوں نے پائی, اور 8 نومبر 2002 کو اپنے خالق حقیقی سے جا ملے. اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے اور ان کے درجات بلند کرے, اور ہماری یہی دعائیں اور یہی نیک تمنائیں ان کے لیے ہیں. اور بہت بہت شکریہ آپ کے کمنٹس کا. سجاد حسین صاحب پوچھ رہے ہیں کہ انکل اعجاز یہ پروگرام کتنے بجے ہوتا ہے, مجھے ٹائم بتا دیں. جناب یہ پاکستان کے وقت کے مطابق منگل کے علاوہ میرا شو روزانہ رات کو 8 بجے آتا ہے, اور صرف منگل کے دن 11 بجے رات کو یہ شو جو ہے آپ کی خدمت میں پیش کیا جاتا ہے شعرا کرام کی ٹریبیوٹ میں, اور ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے یہ ہم نے ایک سلسلہ شروع کیا جس کا آج پہلا ایپیسوڈ آپ نے دیکھا ارم زہرا صاحبہ کے ساتھ. میں ان کا تہ دل سے ممنون و مشکور ہوں کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے ناظرین کے لیے آپ کے لیے اتنا سارا وقت نکالا, اور انہوں نے کتابیں خریدیں اور اس پہ ریسرچ کی اور پڑھ کر کے آئیں, اور آج کے شو کو انہوں نے بڑا ہی باکمال انداز میں انہوں نے پیش کیا. ڈاکٹر کامران جلالی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب, آپ کا بہت بہت شکریہ. جناب اجازت چاہتے ہیں ویورس, ارم زہرا آپ کا ڈریمز ٹیلی ویژن کی طرف سے, دا ڈے ڈریمر شو کی طرف سے, میری طرف سے, تمام ویورس جنہوں نے ہمیں ابھی لائیو دیکھا یا جو بعد میں ریکارڈیڈ شو دیکھیں گے یا جنہوں نے کامنٹ کی, ان تمام کی طرف سے آپ کی خدمت میں ہمارا بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کا کہ اتنا اچھا پلیٹ فارم آپ نے دا اعجاز قریشی شو کا ایک پلیٹ فارم جو ہے اس پہ آنے کا موقع دیا, اور اپنی بات جو ہے وہ ہم اپنے لیجنڈز کو جو ہے وہ ٹریبیوٹ پیش کر رہے ہیں, اس سے اچھی اور کیا بات ہوگی ہمارے لیے. تو ہماری کوشش ہے
کہ اور میں نے بھی آج کے پروگرام میں کوشش کی کہ جو ہے جتنی بھی انفارمیشن ہے, جو بھی معلومات ہے ان کے حوالے سے, جو بھی ریسرچ ورک ہے, وہ آپ تک پہنچاؤں. اور آپ سب کو پسند آیا, اس کے لیے بہت شکریہ. اور ایک ساتھ خواہش بھی ہے کہ جان ایلیا کے اشعار کے ساتھ ان کے پلیز ان کی نثر بھی پڑھیے. جان ایلیا جو ہے ان کی جو نثر ہے وہ بھی بہت باکمال ہے اور اس کو پڑھا جانا چاہیے. بالکل آپ نے درست فرمایا. تو جناب ویورز, مجھے اور ارم زہرا کو اجازت دیجیے آپ کے ساتھ شو کر کے. مجھے بہت مزہ آیا, آپ لوگوں نے اتنا سارا پسند کیا, جانے کا دل بالکل نہیں چاہ رہا, اور یہ دل چاہ رہا ہے کہ اسی طریقے سے ہم, دل تو یہ چاہ رہا ہے کہ پورا کلام جو شاید جو یہ کتاب ہے اور ارم زہرا صاحبہ کی زبانی ہم اس کو سن پائیں, لیکن چونکہ وقت قلیل ہے. اور آپ کا بہت بہت شکریہ. جان ایلیا کے بارے میں آپ کو پروگرام کیسا لگا؟ اس میں ہم کس طریقے سے ہم اس پروگرام کو اپنے بہتر کر سکتے ہیں, کیا ہم اس میں اور تبدیلی لا سکتے ہیں کہ یہ شو اور بہتر ہو؟ آپ کی آرا کا ہمیں ہمیشہ انتظار رہتا ہے. ارم زہرا صاحبہ کو اور مجھے اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے. انشاءاللہ اگلے شو میں اگلے مہمان کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ, السلام علیکم. اللہ حافظ.